ومن قطع يد رجل فعفى عن القطع فمات منه ضمن قاطعه ديته. هذا عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى، وقال لا يجب شيء لأن العفو عن القطع عفو عن موجبه، وهو القطع إن لم يسر، والقتل إن سرى له. إن عفى عن القطع فإذا سرى علم أنه كان قتلا لا قطعا، وإنما لا يجب القصاص لشبهة العفو. سورة مسألة یہ کہ ایک شخص نے دوسرے شخص کا ہاتھ کاٹ دیا، اور مثلا جان بوجھ کر ایک شخص نے دوسرے شخص کا ہاتھ کاٹا، اور پھر وہ شخص جس کا ہاتھ کاٹا گیا تھا اس نے مجرم کو معاف کر دیا، اور اس کو کہا اور ان کو ان الفاظ کے ساتھ معاف کیا کہ میں نے آپ کو ہاتھ کی یہ قطع، ہاتھ کا یہ کاٹنا جو ہے وہ میں نے آپ کو معاف کیا، لیکن پھر یہی زخم سرایت کر گیا اور اسی زخم سے وہ جو زخمی شخص تھا اس کا انتقال ہو گیا. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس صورت میں وہ جو مجرم ہے اس پر اس کی پوری دیت آئے گی. وہ جو مجرم ہے اس پر صورت سمجھ میں آ رہی ہے، ایک شخص نے دوسرے شخص کا ہاتھ کاٹا اور پھر جس کا ہاتھ کٹا تھا اس نے جرم کرنے والے کو معاف کر دیا ان الفاظ کے ساتھ، اس کو یوں کہا کہ میں نے آپ کا یہ ہاتھ کا کاٹنا آپ کو معاف کر دیا، میں نے آپ کو یہ ہاتھ کا کاٹنا معاف کر دیا. پھر اسی زخم سے اس شخص کا انتقال ہو گیا جس کا ہاتھ کٹا تھا. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں کہ ہاتھ کاٹنے والے پر اس کی دیت لازم ہوگی. صاحبین فرماتے ہیں کہ اس پر کچھ بھی لازم نہیں. توجہ ہے جی. صاحبین فرماتے ہیں کہ اس مجرم پر کوئی ضمان وغیرہ نہیں، کچھ بھی واجب نہیں، اس لیے کیونکہ اس نے کہہ دیا کہ میں نے آپ کو ہاتھ کا کاٹنا معاف کر دیا. گویا اس کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس ہاتھ کاٹنے کا جو بھی مقتضا ہوا، جو بھی حکم ہوا، وہ میں نے آپ کو معاف کر دیا. اور اس قطع کا یعنی قطع ید کا مقتضا تو دو چیزیں ہو سکتی ہیں. یہی اگر یہ زخم اس کا ٹھیک ہو گیا، جس کا ہاتھ کاٹا تھا اگر اس کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا، زخم ٹھیک ہو گیا، تو معلوم ہوا یہ قطع ید ہی ہے، اور قطع ید کے اندر قطع ید آتا ہے، اور وہ اس نے کیا کہا، میں نے آپ کو معاف کر دیا. اور اگر یہ زخم جو تھا یہ سرایت کر جائے تو اس سرایت کی وجہ سے وہ شخص مارا گیا تو گویا قتل عمد پایا گیا، اور قتل عمد کا موجب کیا ہے، اس کا حکم کیا ہے، اس کا مقتضا کیا، کہ دوسرے کو بھی قصاص میں قتل کیا جائے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس ہاتھ کاٹنے کا مقتضا دو چیزیں ہیں، یا تو قطع ید ہے اگر یہ زخم سرایت نہ کرے، اور قتل ہے اگر یہ سرایت کرے. توجہ ہے؟ کوئی شخص کسی کا ہاتھ جان بوجھ کر کاٹے تو اس میں دو ہی صورتیں بنتی ہیں، یا تو اس کا زخم ٹھیک ہو جائے گا یا اس کی وجہ سے اس کی موت ہو جائے گی. اگر وہ ٹھیک ہو جاتا ہے تو معلوم ہوا اس قطع ید کا مقتضا بھی کیا ہے، یہ کس چیز مقتضا، جس کا وہ تقاضا کر رہا ہے. اس قطع ید کا مقتضا کیا ہے، یہ کس چیز کا تقاضا کر رہا ہے، جب زخم ٹھیک ہو گیا کہ مجرم کا بھی ہاتھ کاٹا جائے. لیکن اگر اسی زخم کی وجہ سے اس مظلوم کی موت واقع ہو گئی تو یہ قطع ید اب کیا بن گیا، قتل بن گیا. تو اس کا مقتضا کیا ہے کہ جرم کرنے والے کو بھی قتل کر دیا جائے. تو قطع ید کا مقتضا دو چیزیں ہو سکتی ہیں، کیا مجرم کا قطع ید ہوگا اگر یہ سرایت نہ کیا یہ زخم، اور اگر یہ زخم سرایت کر گیا تو پھر مجرم کا قتل ہوگا قصاص کے طور پر. تو صاحبین فرماتے ہیں کہ جب وہ شخص جس کا ہاتھ کاٹا گیا تھا جب اس نے کہہ دیا کہ میں نے آپ کو معاف کر دیا تو اس نے اس قطع ید کے مقتضا کو معاف کیا ہے. کس کو؟
قطعی ید کے مقتضا، یعنی جس چیز کا بھی یہ قطعی ید تقاضا کر رہا ہو اس کو اس نے معاف کر دیا، اور یہ قطعی ید تو یا تو قطعی ید ہی کا تقاضا کرے گا اگر اس نے سرایت نہ کی، یا یہ قطعی ید قتل کا تقاضا کرے گا اگر اس نے سرایت کر لی، اور جب اس نے کہہ دیا میں نے آپ کو قطعی ید معاف کر دیا تو گویا اس کے مقتضا کو معاف کر دیا، اور مقتضا میں قطعی ید بھی داخل ہے اور قتل مجرم بھی داخل ہے، گویا اس نے دونوں چیزیں معاف کر دیں. تو صاحبین فرماتے ہیں اس صورت میں اس پر کوئی زمان نہیں آئے گا. جبکہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مسئلہ متن میں ذکر ہو گیا، وہ فرماتے ہیں کہ اس مجرم کو پوری دیت دینا پڑے گی، اس لیے کیونکہ معاف کرنے والے نے کیا کہا تھا، میں نے آپ کو ہاتھ کا کاٹنا معاف کیا ہے، لیکن اسی کی وجہ سے اس کی موت واقع ہو گئی، معلوم ہوا یہ تو قطعی ید تھا ہی نہیں، یہ تو قتل تھا، اور اس نے تو قطعی ید معاف کیا ہے، لہذا قطعی ید کے معاف کرنے سے قتل کا معاف کرنا لازم نہیں آتا، قتل معاف نہیں ہوا اور تو اس سے پوری دیت لی جائے گی. کیا لی جائے گی؟ اس پر اشکال ہوتا ہے کہ اگر اس نے قطعی ید معاف کیا ہے اور قتل معاف نہیں کیا تو پھر تو قصاص آنا چاہیے. کیا آنا چاہیے؟ جان بوجھ کر ہاتھ کاٹا ہے نا، اور اسی سے اس کی جان بھی چلی گئی، تو پھر تو قصاص آنا چاہیے. لیکن امام صاحب کیا فرما رہے ہیں کہ اس پر دیت آئے گی، تو وہ امام صاحب کی طرف سے جواب دیتے ہیں کہ بھئی آنا تو قصاص ہی چاہیے یہاں پر، لیکن بہرحال اس نے معاف تو کیا تھا، جس شخص کا ہاتھ کٹا تھا اس نے معاف تو کیا تھا، تو اس کے معاف کرنے کی وجہ سے شبہ آ گیا. اور آپ نے پڑھا ہے کہ قصاص اور حدود جو ہیں شبہات کی وجہ سے ساقط ہو جاتے ہیں، تو اس وجہ سے یہاں قصاص ساقط ہو جائے گا. تو قصاص تو ساقط ہو جائے گا لیکن پوری دیت آ جائے گی، اور دیت پھر کس کو دینا پڑے گی؟ اسی قاتل پر، جو قاتل بن گیا اس کو دیت دینا پڑے گی، اس لیے کیونکہ یہ قتل عمد بنا، اور عمد میں جو دیت آئے وہ عاقلہ نہیں دیتے، بلکہ کون دیتا ہے؟ وہ جو قاتل ہوتا ہے اس کو ادا کرنا پڑتی ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں دیکھیے کتاب پر، ومن قطع ید رجل، جس شخص نے کاٹ دیا کسی دوسرے آدمی کا ہاتھ، فعفا عن القطع، تو اس نے اس قطعی ید کو معاف کر دیا، فمات منہ، تو وہ اسی قطعی ید کی وجہ سے وہ مر گیا، زمین قاطعہ دیتہ، تو ضامن ہوگا اس کا ہاتھ کاٹنے والا، اس کی دیت کا ضامن ہوگا. ھذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. وقال لا یجب شیء، ان صاحبین فرماتے ہیں کچھ بھی واجب نہیں ہوگا، اس پر کوئی چیز نہیں ہے، لان العفو عن القطع عفو عن موجبہ، اس لیے کیونکہ مرنے والے کا معاف کر دینا قطعی ید سے، یہ عفو عن موجبہ، یہ معاف کر دینا ہے اس قطعی ید کے مقتضا سے. جب اس نے قطعی ید کو معاف کر دیا تو گویا اس نے قطعی ید کے مقتضا کو، یعنی جس چیز کا بھی وہ تقاضا کرے اس کو معاف کر دیا. اور قطعی ید کی صورت میں تو دو ہی احتمال ہیں، یا تو قطعی ید ہی آئے گا یا قتل آئے گا، تو گویا اس نے دونوں کو کیا کر دیا؟ معاف کر دیا. بات سمجھ بھی آ رہی ہے کہ نہیں؟ لِأَنَّ الْعَفْوَ عَنِ الْقَطْعِ عَفْوٌ عَنْ مُوجَبِهِ، اس لیے کیونکہ قطع سے معاف کر دینا یہ اس کے مقتضا کو معاف کر دینا ہے، مقتضا یعنی اس کا حکم جس کا وہ تقاضا کر رہا ہو، اور اس کا مقتضا کیا ہے خود بتلا رہے ہیں، وَهُوَ الْقَطْعُ إِن لَّمْ يَسْرِ وَالْقَتْلُ إِن سَرَى، اور اس کا مقتضا وہ قطعی ید ہے اگر وہ زخم سرایت نہ کرے، یعنی جان لیوا نہ بنے، والقتل، اور اس کا مقتضا قتل ہے، ان سرا، اگر وہ زخم سرایت کر جائے یعنی جان لیوا بن جائے. تو یہ صاحبین فرماتے ہیں، صاحبین لہو، امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ انہو عفا عن القطع، کہ جس شخص کا ہاتھ کاٹا گیا تھا اس نے قطعی ید سے معاف کیا ہے، فَإِذَا سَارَا، جب یہ زخم سرایت کر گیا یعنی جان لیوا ثابت ہوا، تو علم انہو کان قتلن لا قطعن، تو معلوم ہوا کہ یہ تو قتل ہے، قطعی ید تو ہے ہی نہیں. یہ بھائی جب وہ زخم سرایت کر گیا تو معلوم ہوا کہ یہ تو قتل ہے، قطعی ید تو ہے ہی نہیں، اور اس نے تو کیا معاف کیا تھا؟
اس نے تو قطعی یا تو معاف کیا تھا، قتل تو معاف کیا ہی نہیں اور یہ تو قتل بن گیا، لہذا اس صورت میں اس پر دیت آ جائے گی. اور قصاص کیوں نہیں آئے گا؟ کیونکہ شبہ آ گیا، کیونکہ اس نے بہرحال معاف تو کیا ہے. یہ مانا ہے لہو. امام صاحب کی دلیل یہ ہے انہ عفا عن القطع، کہ اس شخص نے تو قطعی ید کو معاف کیا ہے. فاذا سرا علم انہ کان قتلا لا قطع، پس جب وہ زخم سرایت کر گیا تو معلوم ہوا کہ یہ تو قتل تھا، قطع تھا ہی نہیں. وانما لا يجب القصاص لشبهة العفو، اور قصاص ثابت نہیں ہوتا لشبهة العفو، کیونکہ معاف کرنے کا شبہ موجود ہے. بات سمجھ میں آ گئی. امام صاحب کے نزدیک اس مجرم پر کیا آئے گی؟ دیت آئے گی. دیت آئے گی، اس کو پوری دیت دینی پڑے گی. اور ہاں، اگر قتل خطا ہوا، قتل خطا ہوا، پھر دیت اس کے عاقلہ پر آ جائے گی. توجہ ہے، دیت اس کے عاقلہ پر آئے گی. بھئی یہاں انہوں نے صرف یہ جو مسئلہ ذکر کیا نا، انہوں نے کیا کہا کہ ہاتھ کاٹنے کا مقتضا کیا ہے؟ قطعی ید ہے یا قتل ہے؟ قطعی ید کب ہے؟ اگر وہ زخم سرایت نہ کرے. اور قتل کب ہے؟ اگر سرایت کر جائے. بھئی قطعی ید کا مقتضا عرش بھی تو ہے اگر خطاً ہو. توجہ ہے، اگر خطاً ہو تو قطعی ید کا زمان کیا آتا ہے؟ عرش آتا ہے، ہاتھ کی دیت آتی ہے. اس کو تو انہوں نے ذکر ہی نہیں کیا. کہتے ہیں بھائی دراصل امام محمد رحم اللہ نے یہ مسئلہ اپنی کتاب میں ذکر کیا تو وہاں انہوں نے صرف عمد والی صورت ذکر کی. کون سی صورت؟ عمد والی صورت ذکر کی. تو ماتن نے بھی اسی کے مطابق مسئلہ ذکر کیا اور شارح نے بھی اس کے مطابق تقریر کی ہے. بھائی عمد کی صورت میں دیت کس پر آئے گی؟ قاتل پر آئے گی. اور خطا کی صورت میں دیت آئے گی تو وہ کس پر آئے گی؟ عاقلہ پر. تو امام صاحب کے نزدیک دونوں صورتوں میں زمان آئے گا، دیت آئے گی. اگر عمدن تھا تو دیت قاتل پر آ جائے گی، اور اگر خطاً تھا تو اس کی عاقلہ پر آ جائے گی. جبکہ صاحبین کے نزدیک، صاحبین کیا فرماتے ہیں کہ اس پر کچھ بھی نہیں آئے گا، یہ عمد کی صورت ہے، گویا اس نے وہ معاف کر دیا. قاتل نے کیا کر دیا؟ دیت تو آ رہی تھی لیکن اس نے معاف کر دیا، اور اس قاتل پر آ رہی تھی. لیکن اگر خطاً ہوا تو پھر خطاً کی صورت میں یاد رکھنا، آگے خطاً، چلیے آگے تفصیل آ رہی ہے، خطا کی تفصیل آگے آ رہی ہے، وہاں سے اس کا پتہ چل جائے گا. آگے دیکھیے ولو عفا عن الجنایت او عن القطع وما يحدث منه فهو عفو عن النفس والخطا من ثلث ماله والعمد من كله. پہلی صورت کیا تھی؟ ایک شخص نے دوسرے کا ہاتھ کاٹا، اور پھر جس کا ہاتھ کاٹا تھا اس نے مجرم کو معاف کر دیا کہ میں آپ کو ہاتھ کا یہ کاٹنا معاف کرتا ہوں، یہ الفاظ استعمال کیے، میں آپ کو یہ قطعی ید معاف کرتا ہوں. اب دوسری صورت ذکر کر رہے ہیں، اب الفاظ بدلیں گے. اب وہ یوں کہتا ہے کہ میں نے آپ کو یہ جنایت معاف کر دی. ایک شخص نے دوسرے شخص کا ہاتھ کاٹا، چاہے خطاً کاٹا ہو چاہے جان بوجھ کر کاٹا ہو، وہ شخص جس کا ہاتھ کاٹا تھا اس نے مجرم سے کہا کہ میں آپ کو یہ جنایت معاف کرتا ہوں، یا یوں کہتا ہے میں آپ کو ہاتھ کا یہ کاٹنا اور جو بھی اس کا نتیجہ نکلے وہ میں آپ کو معاف کرتا ہوں. دیکھو اب الفاظ بدل گئے. پچھلے مسئلے میں کیا کہا تھا؟ میں آپ کو ہاتھ کا کاٹنا معاف کرتا ہوں. اور اب کیا کہہ رہا ہے؟ میں آپ کو جنایت معاف کرتا ہوں، یا میں آپ کو اس ہاتھ کا کاٹنا اور اس سے جو بھی آگے پیش آئے، جو بھی اس کا نتیجہ نکلے، وہ سب میں آپ کو معاف کرتا ہوں. تو اس صورت میں امام صاحب کے نزدیک مسئلہ بدل جائے گا. امام صاحب فرماتے ہیں کہ جب اس نے یہ کہا میں نے آپ کو جنایت معاف کر دی، تو جنایت تو اس میں جنس ہے، وہ جنایت تو اس میں جنس ہے. جنایت کا لفظ تو قطعی ید پر بھی بولا جاتا ہے اور قتل پر بھی بولا جاتا ہے. تو جب اس نے کہا میں نے آپ کو جنایت معاف کر دی اور اسی زخم سے آگے چل کر وہ شخص مر گیا، تو پہلے مرنے سے پہلے وہ کیا سمجھ رہا تھا؟ کہ میں نے کیا معاف کیا ہے؟ قطعی ید. اور اب لیکن پتا چلا یہ کیا ہے؟ یہ تو قتل. لیکن اس نے معاف کن لفظوں سے کیا؟ میں نے آپ کو یہ جنایت معاف کر دی. تو یاد رکھیے اس صورت میں گویا اس نے اس کو اپنی جان معاف کر دی، اپنا قصاص معاف کر دیا. صورت سمجھ میں آ گئی.
کیونکہ الفاظ اس نے کیا بولے ہیں، میں نے آپ کو یہ جنایت معاف کر دی، اور ہاتھ کا کاٹنا یہ جنایت ہے، چاہے یہ قطع ید تک لے کے جائے، چاہے یہ قتل تک لے کے جائے، دونوں صورتوں میں اس کو کیا کہتے ہیں؟ جنایت۔ تو اس نے جنایت معاف کر دی، پہلی صورت میں صرف قطعی ید معاف کیا تھا، لیکن پتا چلا وہ تو قطعی ید تھا ہی نہیں، وہ تو قتل تھا، اس لیے امام صاحب فرماتے تھے اس نے قتل تو معاف نہیں کیا، اور قتل کی صورت میں تو دیت آتی ہے، لہذا دیت اس پر آئے گی۔ جبکہ یہاں پر امام صاحب فرماتے ہیں کہ اس نے کیا کہا ہے، میں نے آپ کو یہ جنایت معاف کر دی، جنایت اس میں جنس ہے، یہ اس قطعی ید کو بھی شامل ہے جو سرایت نہ کرے، اور یہ اس قطعی ید کو بھی شامل ہے جو سرایت کر جائے، تو دونوں کو گویا اس نے معاف کر دیا، تو اس نے اس کو اپنی جان معاف کر دی کہ میں معاف کرتا ہوں آپ کو یہ جنایت، یا اس نے یہ لفظ کہے کہ میں آپ کو ہاتھ کا کاٹنا اور جو بھی اس کا نتیجہ نکلے وہ میں معاف کرتا ہوں، تو اس کا بھی یہی حکم ہے کہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ اس نے کیا کہا، میں آپ کو ہاتھ کا کاٹنا اور جو بھی اس سے آگے پیش آئے یا جو بھی اس کا آگے نتیجہ نکلے وہ میں آپ کو معاف کرتا ہوں، اس صورت میں بھی اس نے اس کو اپنی جان بھی معاف کر دی۔ یہ قطعی ید بے شک آگے چل کر قتل بن گیا، لیکن اس نے کیا کہا تھا، جو بھی آگے اس کا نتیجہ نکلا وہ سب میں نے آپ کو معاف کیا، تو وہ سب معاف ہوگا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو گویا اس مسئلے کا دار و مدار الفاظ پر ہے، الفاظ پر ہے۔ اگر اس نے صرف قطعی ید معاف کیا تو امام صاحب کے نزدیک زمان آئے گا، اگر وہ قتل تک پہنچ گیا، اور اگر اس نے جنایت معاف کی ہے یا اس نے کہا میں نے یہ قطعی ید اور جو بھی اس کا نتیجہ نکلے وہ سب معاف کیا، تو اس صورت میں چاہے آگے چل کر وہ قتل ہی کیوں نہ بن جائے تو بھی اس نے اس سب کو معاف کر دیا۔ دیکھیے کتاب پر، ولو عفا عن الجنایتی، اور اگر اس شخص نے جس کا ہاتھ کٹا تھا اس نے معاف کر دیا اس جنایت سے، ایک صورت یہ، او عن القطع وما يحدث منه، یا اس نے معاف کر دیا اس قطعی ید سے بھی اور جو اس سے پیش آئے آگے یا جو اس کا نتیجہ نکلے اس سے بھی معاف کر دیا، فہو عفو عن النفس، تو امام صاحب فرماتے ہیں یہ معاف کرنا ہے نفس سے، اپنی جان سے۔ صاحبین نے تو پچھلے مسئلے میں بھی کہا تھا کہ گویا اس نے اس کو اپنی جان معاف کر دی، امام صاحب فرماتے ہیں نہیں، پچھلے مسئلے میں قطعی ید معاف تھا، قتل معاف نہیں تھا، لیکن اس مسئلے میں گویا اس نے اپنی جان اس کو معاف کر دی۔ پھر تفصیل ہے، کہتے ہیں والخطأ من ثلث ماله، اگر یہ خطأً تھا، اگر یہ ہاتھ اس نے غلطی سے کاٹا تھا، تو اس صورت میں والخطأ من ثلث ماله، خطا جو ہوگی وہ اس کے ثلث مال میں سے ہوگی، والعمد من کلہ، اور اگر وہ جان بوجھ کر اس نے ہاتھ کاٹا تھا یعنی قتل عمد بن گیا، تو عمد اس کے سارے مال میں سے ہوگا۔ کس میں سے؟ سارے مال میں سے۔ کیا معنی؟ بھئی یاد رکھیے، زندگی میں انسان جب تندرست ہوتا ہے اس کو پورا اختیار ہوتا ہے اپنے مال کا، حتیٰ کہ وہ اپنا سارا مال کسی کو دینا چاہے تو اس کے لیے جائز ہے، ایک روپیہ اپنے پاس نہیں چھوڑتا، سارا کچھ لوگوں کو دے دیتا ہے تو یہ اس کے لیے جائز ہے، کیونکہ یہ اس کا اپنا مال ہے۔ لیکن جب کوئی شخص موت کے قریب پہنچ جاتا ہے، یعنی مرض الموت میں گرفتار ہو جاتا ہے، تو اب مرض الموت میں وہ گرفتار ہو گیا، اب وہ چند دن بعد اس کا انتقال ہونے والا ہے، بیمار ہو گیا، چارپائی سے لگ گیا، نہ چل پھر سکتا ہے نہ اٹھ سکتا ہے، حالت اتنی بگڑ گئی، سب کو نظر آ رہا ہے کہ اب یہ زیادہ دن جیے گا نہیں، زیادہ دن رہے گا نہیں، بچے گا نہیں، تو یاد رکھو یہ ہے مرض الموت، اور اس مرض الموت میں وارثوں کا حق اس کے مال کے ساتھ متعلق ہو جاتا ہے، کیونکہ اب یہ چند دن کا مہمان ہے، اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہے، اور اس کا سارا مال اس کے وارثوں کی طرف منتقل ہونے والا ہے، تو لہذا مرض الموت میں انسان کو اپنے پورے مال کا پھر اختیار نہیں رہتا، کیونکہ اب اس مال کے ساتھ وارثوں کا حق جڑ گیا ہے، ان کا حق وابستہ ہو گیا ہے۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور مرض الموت کسے کہیں گے؟ یاد رکھنا، ایک شخص مثلا سارا سال چارپائی پر پڑا رہا بیمار، تو سارے کو مرض الموت نہیں کہیں گے بھائی، کیونکہ بیماری کی حالت میں بھی انسان کچھ نہ کچھ حرکت کرتا ہے، کچھ چلتا پھرتا ہے،
मसलन सहारे के जरिए बैतुल खला तक चला गया या कम अज कम उठकर बैठ गया या कम अज कम बातें कर रहा है, तो यह सारा मरजुल मौत शुमार नहीं होगा। हां, आखिरी चंद दिनों में, आखिरी 10-15 दिन या 20 दिन जब उसकी हालत बहुत बिगड़ गई और अब सबको नजर आ रहा है अब इसके बचने की कोई उम्मीद नहीं है, हालत इतनी खराब हो गई है, तो वो है मरजुल मौत भाई। वो क्या है? मरजुल मौत। और इस मरजुल मौत में याद रखो, अगर वो किसी को अपने सारे माल का मालिक बनाना चाहे नहीं बना सकता, क्योंकि अब वारिसों का हक उसके माल के साथ मुतालिक हो गया, तो वारिसों का हक मुतालिक हो गया। लिहाजा इस सूरत में अगर वो किसी को अपना सारा माल देना चाहता है तो उसका एतबार नहीं। हां, इसको वसीयत के दर्जे में समझा जाएगा। किसके दर्जे में? और वसीयत सुलुस माल में नाफिज होती है, जो माल बाकी बच जाए कर्जों वगैरह की अदायगी के बाद उसके सुलुस में वसीयत नाफिज होती है। तो लिहाजा ये भी, अगर उसने किसी के लिए सारे माल का कहा है तो सुलुस माल उसको दे दिया जाएगा और बाकी माल वारिसों का हक है। हां, अगर वारिस इजाजत दे देते हैं तो फिर सारा माल भी दूसरे को दिया जा सकता है, क्योंकि वारिसों का हक था, उन्होंने अपना हक छोड़ दिया भाई। तो यहां पर भी, इस मसले के अंदर भी, अगर मुजरिम ने गलती से उसने इसका हाथ काटा है और इसने क्या कहा, मैंने आपको ये जिनायत माफ कर दी, या मैंने आपको ये कतई यद और जो भी इसका नतीजा निकले वो सब मैंने माफ कर दिया, तो इमाम साहब क्या फरमाते हैं, गोया उसने उसको अपनी जान माफ कर दी, जान माफ कर दी। तो खता की वजह से क्या आता है, कत्ले खता की वजह से दियत आती है। और मैंने आपको क्या बतलाया था कि ये जो दियत होती है ये माले वरासत होता है और ये आगे वारिसों में तकसीम होता है, इसी के जरिए उस मैयत के कर्जे भी अदा किए जाते हैं, तो इसमें सारी वो वरासत की तफसील जो है वो इसमें जारी होती है। तो यहां पर भी अगर कत्ल खतान था तो गोया वो अपनी दियत माफ कर रहा है कि मेरी दियत तुम पर लाजिम नहीं होगी। और ये किस हालत में कर रहा है भाई, देखो इसका हाथ कटा है और हाथ कटने के बाद फिर कुछ दिनों बाद इसका इंतकाल हो गया है, तो गोया ये मरजुल मौत के अंदर उसको माल दे रहा है सारा दियत वाला। और मैंने बतला दिया कि मरजुल मौत में तो वारिसों का हक मुतालिक हो जाता है, लिहाजा यहां सारी दियत उसको माफ नहीं होगी, उसमें सुलुस माल का एतबार करेंगे। किसका? सुलुस माल का एतबार करेंगे। कैसे? उस आदमी के सारे माल को देखेंगे भाई, दियत भी है उसको भी साथ मिला लेंगे। ये जो दियत होती है ये माले वरासत होता है, दियत को भी मिला लेंगे और सारे माल को देखें। अगर वो इतना मालदार है कि सुलुस के अंदर ही वो दियत पूरी हो जाती है, बात समझ में आ रही है, इतना मालदार है कि वो दियत निकाल भी दें तो भी उसका 2 सुलुस से ज्यादा माल बच जाता है, तो फिर तो सुलुस के अंदर वसीयत नाफिज की जाती है, लिहाजा पूरी दियत माफ हो जाएगी। और अगर वो दियत सुलुस से माल में से नहीं निकलती बल्कि कम है तो सुलुस के बकदर माफ हो जाएगी, पूरे माल के मसलन दियत फर्ज करो, दियत उसकी बनती है 20 लाख रुपए, कितनी? 20 लाख रुपए दियत बन रही है और इसका कुल माल कितना है? 30 लाख। 20 लाख वो दियत भी मिला ली हमने और 10 लाख और भी थे, तो कुल कितना हुआ? 30 लाख। तो 30 लाख तो इसका कुल माल है दियत मिला के, तो लिहाजा सिर्फ सुलुस के अंदर वो माफ करेंगे। और सुलुस कितना बना 30 लाख का? 10 लाख। तो दियत के 20 लाख में से 10 लाख उनको माफ हो जाएंगे और 10 लाख उनको अदा करने पड़ेंगे। यह माना है वल खता उमिन सुलुसी माली ही, और खता की सूरत में जो माफी होगी वो उसके सुलुस माल में से होगा। वल आमद मिन कुल्ली ही, और आमद की सूरत में कुल माल भाई, कुल माल में से भाई। याद रखिए, अगर उसने जानबूझकर हाथ काटा था और उससे इसका इंतकाल हुआ, यह तो कत्ले आमद बन गया, और कत्ले आमद के अंदर क्या आता है? किसास आता है, किसास आता है। तो और याद रखो, ये जो दियत होती है ये वारिसों का हक है, क्योंकि माल है, तवज्जो है, ये दियत किसका हक होता है? वारिसों का हक है, इसीलिए इसमें हमने वो सुलुस से माल वाला एतबार किया। और जो किसास है वो मैयत का हक होता है। किसास किसका हक? जब मैयत का हक है तो मैयत को इख्तियार है, वो अपना सारा हक माफ कर सकता है।
और किसास तो यहां आया नहीं क्योंकि शुबा था, उसने माफ कर दिया था, तो किसास की वजह से क्या आई, दियत आ गई। और दियत कौन सी दियत है, आमद की वजह से या खता की वजह से? आमद की वजह से। तो ये किस पर आएगी? उस कातिल पर आएगी। लेकिन उस वो शख्स जो मर गया, जो मकतूल है, उसने माफ कर दिया था और ये तो सारा उसका अपना हक था, तो सारा माफ हो जाएगा। खता में सुलुस माल का एतबार करेंगे और आमद में सारा माफ हो जाएगा क्योंकि ये वो अपना हक माफ कर रहा है। तो देखिए आगे, इदा कानतिल जिनायत खतान, अगर वो जिनायत खतान थी, वकद अफा अनहा, और तहकीक उससे उसने उसको माफ कर दिया, फहुआ अफुन अनी दियती, तो वो तो दियत से माफ करना है, फयुतबरु मिनस सुलुसी, तो उसका एतबार सुलुस माल में से किया जाएगा, लिअन्न दियत मालुन, क्योंकि दियत माल है, फहकुल वरासती यतअल्लक बिहा, तो वारिसों का हक उसके साथ मुतालिक है, फल अफ वसीयतुन, तो ये माफ करना वो गोया वसीयत है, फयसिहु मिन सुलुसी, तो ये सुलुस में से सही होगा, उससे जायद में नहीं, वह अम्मल आमदु, और बाकी अगर वो कत्ले आमद था, तो फमू जबूहुल कवदू, तो उसका मुख्तजा तो कवद यानी किसास है, उसमें तो किसास आता है, वह हुआ लई सभी माल इन फलम या ताल्लक भी है हकुल वरासती, और किसास तो माल नहीं, तो लिहाजा उसके साथ वारिसों का हक मुताल्लिक नहीं, वो किसका हक है, मैयत का, फयसिहुल अफ्व अन्हु अलल कमाली, लिहाजा इसकी तरफ से उसको माफ कर देना अलल कमाली, कामिल तौर पर, पूरे तौर पर ये सही है, क्योंकि इसका अपना हक है, ये वारिसों का हक नहीं। फइन कुलता, यहां से एक एतराज कर रहे हैं और आगे उसका जवाब देंगे। एतराज ये कि आपने हमें क्या कहा कि ये किसास मैयत का हक है, भाई किसास भी तो वारिसों का हक है, किसास भी तो, क्यों? इसलिए क्योंकि किसास जब ले लेंगे तो वारिसों के दिल को सुकून मिल जाएगा, उनके दिल ठंडे हो जाएंगे। भाई आप भी देखते हैं, यहां दुश्मनियां चलती हैं, एक शख्स किसी का कोई कत्ल कर दे तो वो भी उसका बदले में कोई ना कोई कत्ल करते हैं, बल्कि बाज़ औकात कई कई लोगों को बदले में कत्ल कर देते हैं, और नस्लों तक ये दुश्मनी और कत्लो गारत चलती है भाई। तो किसास इसलिए लाजिम किया गया, उसका एक सबब यह भी कि इसकी वजह से जो मकतूल हैं उनके अवलिया के दिलों को सुकून मिल जाएगा कि हमने अपना पूरा बदला ले लिया, उनके दिल ठंडे हो जाएंगे, उनके दिलों को करार मिल जाएगा। इश्काल जिक्र हो रहा था, इश्काल वो ये जिक्र करते हैं कि आपने क्या कहा कि किसास मैयत का हक है, भाई किसास भी तो वारिसों का हक है, ताकि उनके दिलों को करार मिल जाए, उनके दिलों को सुकून मिल जाए, तो लिहाजा ये उनका हक है, जब उनका हक है तो इसकी तरफ से मुआफी मुतबर नहीं होनी चाहिए। तो जवाब देंगे कि हां भाई, किसास का एक सबब यह भी है ताकि वारिसों के दिल की तशफी हो जाए, और वारिस उसको वसूल करते हैं, किसास कौन लेते हैं, वारिस लेते हैं, लेकिन वजह उसकी यह होती है कि मैयत जिंदा नहीं होती, वो तो उसका तो इंतकाल हो गया, और वो तो इंतकाल के बाद ही किसास आता है, उससे पहले तो किसास आता ही नहीं, लेकिन यहां पर उसकी माफी मुतबर है क्योंकि किसास का जो सबब पाया गया यानी कतए यद, वो उस शख्स की जिंदगी में हुआ जो मकतूल था, और उसके बाद भी वो जिंदा रहा और उसने माफ कर दिया, तो चूंकि उसकी जिंदगी में ये सबब किसास पाया गया इसलिए उसकी माफी मुतबर है। फइन कुलता, अगर आप ये कहें अलकावदु इन्नमा यजिबु बादल मौती, कि किसास जो है वो तो मौत के बाद साबित होता है, तशफियन लिसुदूरिल औलिया, ताके औलिया के सीनों को सुकून मिल जाए, करार मिल जाए, फयम बगी अल्लाह यसिहाफुल मकतूल, तो मुनासिब ये है कि मकतूल की माफी सही नहीं होनी चाहिए क्योंकि तो वारिसों का हक है। कुल तुम, मैं जवाब में मैं कहता हूं, जवाब दे रहे हैं कि असबब नाकदफी हक ही फयोतबरू, कि यहां पर जो सबब है उस किसास का वो मुनाकिद हुआ है इस मकतूल के हक में, मकतूल के हक में मुनाकिद हुआ है यानी उसकी जिंदगी में ही मुनाकिद हुआ है, फयोतबरू, लिहाजा वो मोतबर होगा, उसका एतबार किया जाएगा। वसतअति कैफियतु वुजूबिल कवदी, और आन करीब जो है किसास के सबूत की कैफियत आ जाएगी कि किसास कैसे साबित होता है।
قصاص کیسے ثابت ہوتا ہے، یہ اگلے باب کے اندر ہی ایک آدھ صفحے کے بعد یہ تفصیل آ رہی ہے، اور اس میں صاحبین اور امام صاحب کا اختلاف ہے، تو وہ ایک آدھ صفحے بعد شاید اگلے سبق میں ہی آ جائے انشاءاللہ بھائی. وستأتي كيفية وجوب القواعد، اور عن قریب آ جائے گی قصاص کے ثبوت کی کیفیت کہ وہ کیسے ثابت ہوتا ہے. خلاصہ پھر سن لو اس مسئلے کا، ایک شخص نے دوسرے شخص کا ہاتھ کاٹا جان بوجھ کر یا غلطی سے، اور پھر جس شخص کا ہاتھ کاٹا گیا تھا اس نے اس شخص کو معاف کر دیا، تو معاف کرتے وقت وہ کیا الفاظ کہتا ہے اس پر مسئلے کا دار و مدار ہے. اگر اس نے صرف یہ کہا کہ میں نے آپ کو ہاتھ کا یہ کاٹنا معاف کیا، تو امام صاحب کے نزدیک اگر یہ ہاتھ کاٹنا اس کو موت تک لے گیا تو اس نے تو ہاتھ کا کاٹنا معاف کیا، حالانکہ یہ تو ہاتھ کا کاٹنا نہیں ہے بلکہ یہ تو قتل ہے، اور قتل تو اس نے معاف نہیں کیا، لہذا اس پر زمان آئے گا. لیکن اس کے بجائے اگر اس نے یہ الفاظ کہے کہ میں نے آپ کو یہ جنایت معاف کر دی، یا یوں کہا میں نے آپ کو ہاتھ کا یہ کاٹنا بھی معاف کیا اور جو بھی اس کا نتیجہ نکلے وہ بھی میں نے آپ کو معاف کر دیا، تو اس صورت میں امام صاحب فرماتے ہیں کہ گویا اس نے اس کو اپنی جان معاف کر دی. لیکن پھر اس میں دیکھیں گے کہ یہ خطاً جرم ہوا یا عمدن ہوا. اگر عمدن جرم ہوا پھر تو اس میں قصاص آتا تھا، اور وہ قصاص پھر مال سے بدلتا ہے شبے کی وجہ سے، لیکن بہرحال اس نے وہ سارا معاف کر دیا، پوری دیت کیا کر دی، معاف کر دی اگر عمدن تھا. اور اگر خطاً تھا یہ جرم تو اس صورت میں گویا وہ مرض الموت میں اس کو ساری دیت معاف کر رہا ہے، اور مرض الموت میں تو کوئی ساری دیت معاف نہیں کر سکتا، تو اس کا اعتبار ثلث سے مال میں سے کیا جائے گا. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ جو بھی الفاظ وہ استعمال کر لے، چاہے وہ صرف یہ کہے میں نے آپ کو ہاتھ کا کاٹنا معاف کیا، چاہے وہ صرف یہ کہے میں نے آپ کو جنایت معاف کی، چاہے وہ یہ کہے کہ میں نے آپ کو ہاتھ کا کاٹنا اور اس کا نتیجہ معاف کیا، تینوں صورتوں میں صاحبین فرماتے ہیں کہ یہ اس نے گویا اس کو اپنی جان معاف کر دی اگر وہ اس سے آگے چل کر ہلاک ہو گیا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو حاصل کلام یہ ہوا گویا امام صاحب کے نزدیک اگر یہ زخم اس کو موت تک پہنچا دے تو صراحتن معافی ہونی چاہیے اس کی طرف سے، جبکہ صاحبین کے نزدیک صراحتن نہ ہو دلالتن بھی معافی ہو جائے تو وہ کافی ہے. دلالتن بھی دیکھو پہلے لفظ اس نے کہا میں نے ہاتھ کا کاٹنا معاف کیا، تو صاحبین فرماتے ہیں صراحتن تو قتل معاف نہیں کر رہا لیکن دلالتن کیا کر رہا ہے، قتل بھی معاف کر رہا ہے، کیونکہ یہی قطع کبھی قتل تک بھی تو پہنچا دیتا ہے. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں، امام صاحب فرماتے ہیں یہاں صراحت ضروری ہے، دلالت سے کام نہیں چلے گا، اور صراحتن تو اس نے صرف ہاتھ کا کاٹنا معاف کیا ہے لیکن آگے چل کر تو یہ ہاتھ کا کاٹنا رہا ہی نہ، یہ تو کیا بن گیا، قتل بن گیا، اور قتل تو اس نے معاف نہیں کیا. اور باقی دو صورتوں میں جب اس نے کہا میں نے یہ جنایت آپ کو معاف کر دی، یا یہ کہا میں نے آپ کو ہاتھ کا کاٹنا اور اس کا نتیجہ سارا کچھ معاف کر دیا، تو اب اس نے صراحتن گویا اپنی جان بھی اس کو معاف کر دی. بات سمجھ میں آ گئی؟ آگے دیکھیے بھائی، وقادہ شجا تو، اور اسی طرح شجا بھی ہے، میں نے بتلایا سر اور چہرے میں جو زخم لگایا جائے اس کو شجتن کہتے ہیں، اور باقی بدن میں اگر کوئی زخم لگایا جائے اس کو جراحتن کہتے ہیں. تو کہتے ہیں وقادہ شجا تو، اور شجا بھی اسی طرح ہے، ای لو کانت مقام القطع شجتو، اگر اس ہاتھ کاٹنے کی جگہ شجا کا زخم ہوا یعنی سر چہرے کا کوئی زخم ہوا، فہی علی الخلاف المذکوری، تو وہ بھی اسی اختلاف پر ہے، یعنی اس میں بھی اسی طرح اختلاف ہے، یعنی ایک شخص نے دوسرے شخص کے سر یا چہرے پر کوئی زخم لگایا، اور جس کو زخم لگا تھا اس نے کہا میں نے آپ کو یہ زخم معاف کیا، ایک صورت. دوسری صورت یہ کہ وہ یوں کہتا ہے میں نے آپ کو یہ جنایت معاف کی. تیسری صورت یہ کہ میں نے آپ کو یہ زخم بھی معاف کیا اور اس کا جو نتیجہ نکلے وہ بھی میں نے آپ کو معاف کیا. ان لفظوں کے ساتھ، ان تین میں سے کسی لفظوں کے ساتھ اس نے اس کو معاف کر دیا، اور پھر اسی زخم کی وجہ سے اس شخص کا انتقال ہو گیا. تو امام صاحب فرماتے ہیں جہاں اس نے صرف
जख्म की माफी की बात की है तो वहां पर कत्ल माफ नहीं होगा। तवज्जो है, जहां सिर्फ उसने जख्म के माफ करने की बात की है, उसके नतीजे की बात नहीं की, तो वहां सिर्फ जख्म को उसने माफ किया है लेकिन वही आगे चलकर क्या बन गया, कत्ल, तो कत्ल माफ नहीं, लिहाजा जमान आएगा उसके ऊपर। अगर जानबूझकर कत्ल किया है तो उसको उसको खुद पूरी दियत देना पड़ेगी, और अगर गलती से उसने यह जख्म लगाया था तो उसकी आकिला को यह दियत देनी पड़ेगी। और अगर उसने ये कहा मैंने आपको ये जिनायत माफ कर दी, ये यूं कहे मैंने आपको ये जख्म भी माफ किया और इसका जो नतीजा निकले वो भी माफ किया, तो इस सूरत में इमाम साहब फरमाते हैं कि ये उसने गोया उसको अपनी जान माफ कर दी। तो अब इस सूरत में अगर वो जानबूझकर था तो किसास आया, और वो किसास फिर शुबे की वजह से माल से बदला, और वो माल तो इसने क्या कर दिया है, माफ कर दिया है, वो साकित हो जाएगा। और अगर वो दियत है खताअन जुर्म था तो खताअन दियत जो है वो तो वसीयत के दर्जे में है, और वो कितने से में से मोतबर होगी, सुलू से माल में से। बात समझ में आ गई। आगे देखिए भाई, فَإِنْ قَطَعَتِ امْرَأَةٌ يَدَ رَجُلٍ فَنَكَحَهَا عَلَى يَدِهِ ثُمَّ مَاتَ يَجِبُ مَهْرُ مِثْلِهَا وَدِيَةُ يَدِهِ فِي مَالِهَا إِنْ تَعَمَّدَتْ وَعَلَى عَاقِلَتِهَا إِنْ أَخْطَأَتْ۔ صورت مسئلہ یہ کہ ایک عورت نے کسی مرد کا ہاتھ کاٹ دیا اور फिर उस शख्स ने उस हाथ पर, इस हाथ के बदले उससे निकाह कर लिया, यानी हाथ की वजह से तुम पर जो जमान आना है वो उसके बदले तुम क्या कर लो, मेरे साथ निकाह कर लो, यानी उसको वो जमान महर के तौर पर तुम्हारा हो गया। तवज्जो है, वो जमान वो औरत पर जमान आएगा ना, उसने हाथ काटा है और उसने कहा कि ये इसकी वजह से जो जमान आता है उस पर मेरे साथ निकाह कर लो, मैं तुमसे जमान नहीं लूंगा। चुनांचे औरत ने उससे निकाह कर लिया, फिर इसी जख्म की वजह से उस शख्स का इंतकाल हो गया। तो कहते हैं इस सूरत में उस औरत के लिए महरे मिसल लाजिम होगा, उस शख्स के माल में से उसको क्या दिया जाएगा, महरे मिसल, यानी उस जैसी औरतों का जो महर होता है वो उसको दे दिया जाएगा। महरो मिसलिहा, महरो मिसलिहा, यानी उस औरत के जैसी जो औरत हो उस जैसा उसका महर इसको दिया जाएगा। भाई लफ्जों पे गौर कर रहे हैं, महरो मिसलिहा, इस जैसी औरतों का जो महर होता है वो उसको दिया जाएगा। और नीज दियत आएगी क्योंकि वो शख्स मर गया है, और ये दियत अगर ये आमदन था, तवज्जो है, अगर ये जानबूझकर उसने हाथ काटा था तो आमद की सूरत के अंदर जो दियत आती है वो किस पर आती है, कातिल पर आती है, तो वो उस औरत पर आ जाएगी। तो वारिसों ने क्या देना है उसको, माल में से महरे मिसल, और औरत ने उनको क्या देना है, उस शख्स की दियत देनी है। तो ये फिर इस सूरत में यहां मुकासा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, मुकासा हो जाएगा। मुकासा कस्सा या कुस्सू का माना होता है काटना, काटना। मुकासा इसको कहते हैं जिसमें जानिबैन से काटा जाए, यानी एक शख्स का दूसरे शख्स पर देन हो उसको उसका बदल करार देकर हिसाब चुका देना। मसलन आपने मेरा 10,000 रुपया देना था, 10,000 रुपया आपके जिम्मे था, फिर किसी वजह से आपका मेरे ऊपर 10,000 आ गया, तो अब ये मुकासा होगा। आप कहेंगे भाई मैंने आपका 10,000 देना था, ये उसका, ये उसके बदले हो गया, हिसाब बराबर हो गया, आपने भी मेरे 10,000 देने थे, मैंने भी आपके 10,000 देने थे, तो हिसाब बराबर हो गया, अब हमने किसी का कोई पैसा नहीं देना। तो एक देन को दूसरे देन का बदल करार देकर हिसाब चुकाना, हिसाब पूरा कर लेना, इसको क्या कहते हैं, मुकासा। मीम है काफ दो नुक्तों वाला, अलिफ और स्वाद मुशद्दद है, मुकासतुन भाई, मुकासतुन। सूरत समझ में आ गई। तो यहां पर ये महरे मिसल किसका हक है, औरत का हक, ये औरत को मिलना है, और जो दियत लाजिम हो रही है वो औरत के जिम्मे है, तो यहां मुकासा किया जाएगा, और जो कमी बेशी होगी वो उस हिसाब से अदायगी हो जाएगी। अगर औरत का महरे मिसल ज्यादा है, महरे मिसल दियत से भी ज्यादा है, मसलन दियत है 10,000,
और 10,000 दिरहम, और औरत का महर जो है वो 15,000 है, तो 10,000 तो 10,000 के बदले कट जाएगा, और 5,000 उस औरत को अब देने पड़ेंगे, क्योंकि उसका महर कितना है, 15,000 है ना, तो 10,000 तो वो दियत वाले कट गए, बाकी 5,000 रह गए, वो उस औरत को देने पड़ेंगे, यानी वारिस देंगे उस औरत को। सूरत समझ में आ गए। और अगर महरे मिसल दियत के बराबर था, फिर तो पूरा पूरा मुकास्सा हो गया, दियत भी 10,000 दिरहम और औरत का महरे मिसल भी कितना है, 10,000 दिरहम, तो ये बराबर हो गया मामला दोनों तरफ से, किसी ने किसी को कोई अदायगी नहीं करनी। और अगर उस औरत का महरे मिसल कम है, मसलन उसका महरे मिसल है 5,000 दिरहम और दियत कितनी है, 10,000 दिरहम, तो औरत के जिम्मे है 10,000 दिरहम और वारिसों के जिम्मे कितना आया, 5,000 दिरहम, तो 5,000 तो 5,000 के बदले कट गया, बाकी 5,000 उस औरत की तरफ बाकी है, वो अदा कर देगी वारिसों को। सूरत समझ में आ गई। ये कौन सी सूरत थी, जब उसने जानबूझकर जुर्म किया था तो दियत उसी औरत पर वाजिब हुई थी, उसके आकेला पर वाजिब नहीं हुई थी, लेकिन अगर उसने गलती से हाथ काटा है तो इस सूरत में, फिर गलती की सूरत में जो दियत आती है वो तो आकेला पर आती है, तो वो दियत आकेला अदा करेंगे और औरत को महरे मिसल देंगे उसके खावंद की जायदाद में से। सूरत समझ में आ गई। देखिए किताब पर, फइन कताअति मरअतुन यदा रजुलिन, अगर काट दिए किसी औरत ने किसी मर्द के हाथ को, फन्ना कहा अला यदीही, फिर उस मर्द ने निकाह कर लिया उस औरत से, अला यदीही अपने हाथ के बदले, यानी अपने हाथ के जमान के बदले, सुम्मा माता, फिर वो शख्स मर गया, यजिबु महरु मिसलिहा, तो उस औरत का महर मिसल वाजिब होगा, वदियतु यदीही फी मालिहा, और उसके हाथ की दियत, हाथ की दियत वही आगे चलकर क्या बन गया, कत्ल, तो वो पूरी दियत आए मुराद है, वदियतु यदि ही फी मालिहा, और उस बात समझ में आ रही है, तो पूरी दियत आएगी यहां पर, यद की दियत नहीं भाई, वदियतु यदि ही फी मालिहा, तो यहां दियत का लफ्ज होना चाहिए जी, वदियतु यदि ही फी मालिहा, और उस मर्द के हाथ की दियत उस औरत के माल में होगी, हाथ की नहीं भाई, मैंने बतला दिया, पूरी दियत आएगी भाई, पूरी दियत, फी मालिहा, उस औरत के माल में आएगी, यानी आकिला पर नहीं होगी, उस औरत के माल में होगी, इन तअम्मदत, अगर उसने जानबूझकर ये जिनायत की है तो उसके माल में आएगी, इन तमाम मदद, अगर उसने जानबूझकर किया, वाला आकिलती है, और उसके आकिला पर, इन अख्तात, अगर उससे गलती हुई, आई इन कताति मरातुई यदा रजुल इन आमदन, यानी अगर काटा किसी औरत ने किसी आदमी के हाथ को जानबूझकर, फन नकाहा अला यदीही, फिर निकाह कर लिया उस आदमी ने उस औरत से अपने हाथ पर, यानी उसके जमान के बदले, फहुआ निकाह उन इम्मा अलल मुज, कहते हैं देखो अपने हाथ पर निकाह कर लिया, अपने हाथ के बदले उससे, यानी उसके जमान के बदले उससे निकाह कर लिया, तो या तो इसके अंदर हाथ का जो असली हुक्म है, कतई यद में क्या आता है, किसास, या तो ये निकाह माना जाएगा किसास के बदले, किसास पर, यानी महर क्या है, किसास, तवज्जो है, उस आदमी ने अपने हाथ के बदले अपने हाथ पर निकाह किया है ना, तो हाथ पर निकाह का मतलब है, अगर जानबूझकर काटा है फिर तो क्या आता है, असल में हाथ काटने में किसास आता है, गोया वो किसास पर निकाह कर रहा है, या यूं कहो गोया वो किसास को महर बनाना चाह रहा है, और किसास तो महर बनता ही नहीं, गोया उसने महर में कोई चीज जिक्र ही नहीं की, यूं समझेंगे, और जब महर में कोई भी चीज जिक्र न की जाए तो महरे मिसल आ जाता है, तो इस सूरत में क्या आना चाहिए, महरे मिसल। तो ये तो था अगर कतई यद के असल मुक्तजा को देखा जाए, कतई यद असल में किस चीज का तकाजा करता है, कतई यद का, यानी किसास का तकाजा करता है, लेकिन अगर देखा जाए यहां पर, यहां पर तो किसास आएगा ही नहीं, क्योंकि आप पढ़ चुके हैं मर्द और औरत के दरमियान किसास नहीं आजा के अंदर, क्योंकि आजा के साथ माल वाला बर्ताव किया जाता है और उसमें मुसावात जरूरी है, और औरत के हाथ की कीमत जो है वो 25 ऊंट है और मर्द के हाथ की
غنیمت 50 اونٹ ہے، لہذا مساوات نہیں، تو اس صورت میں پھر قصاص نہیں آتا، پھر وہاں زمان آتا ہے. کیا آتا ہے؟ تو ایک تو تھا قطعی ید کا اصلی مقتضا، توجہ ہے، ایک تو تھا قطعی ید کا اصلی مقتضا، اور قطعی ید کا اصلی مقتضا کیا ہے؟ وہ کس چیز کا تقاضا کرتا ہے؟ قصاص کا. تو اگر قصاص کو مہر قرار دیں تو قصاص تو مہر بن نہیں سکتا، تو بھی مہر مثل آتا ہے. اور اگر اس جگہ کا اعتبار کریں تو یہاں پر تو کیا آیا؟ عرش ید، ہاتھ کا عرش، ہاتھ کی دیت آ رہی ہے، توجہ ہے. یہاں تو ایک طرف مرد ہے تو دوسری طرف عورت ہے، یہاں تو قصاص آئے گا ہی نہیں، یہاں تو ہاتھ کی دیت آئے گی. یعنی اس عورت کو اب 50 اونٹ دینے ہیں. 50 اونٹ کس کو؟ اس مرد کو. تو گویا اس نے ہاتھ کے زمان پر اس عورت سے نکاح کر لیا، لیکن پتا چلا کہ یہ تو قطعی ید ہے ہی نہیں، یہ تو قتل ہے. اس نے کہاں تک پہنچا دیا؟ قتل تک. تو نکاح تو ہوا تھا قطعی ید پر، اور قطعی ید تو یہاں پایا ہی نہیں گیا. یعنی یوں کہیں، نکاح تو ہوا تھا ہاتھ کی دیت پر، اور ہاتھ کی دیت تو یہاں تھی نہیں. پتہ لگا یہاں تو کون سی دیت ہے؟ قتل کی دیت ہے. کس کی؟ تو جو چیز ذکر کی وہ تو ہے ہی نہیں، تو لہذا اس صورت میں بھی کیا آ جائے گا؟ مہر مس. یعنی یہاں آپ چاہے قصاص کو مہر بنائیں، چاہے عرش ید کو مہر بنائیں، دونوں ہی نہیں آئیں گے، مہر مثل آئے گا دونوں صورتوں میں. قصاص تو مہر بن ہی نہیں سکتا، تو اس صورت میں بھی کیا آتا ہے؟ مہر مثل. اور اگر آپ قصاص کو مہر نہیں بناتے بلکہ کس کو مہر بناتے ہیں؟ یہاں عرش ید کو، یعنی ہاتھ کی دیت. میں نے بتایا نا، اعضا کے اندر جو مال آتا ہے اس کو عرش کہتے ہیں. تو اگر آپ یہاں ہاتھ کی دیت کو بھی مہر بنانا چاہتے ہیں، گویا خاوند نے اس کے ساتھ ہاتھ کی دیت پر کیا کر لیا؟ نکاح کر لیا. لیکن پھر پتا چلا یہاں تو ہاتھ کی دیت ہے ہی نہیں، تو گویا ایک معدوم چیز پر نکاح کیا، اور معدوم چیز پر نکاح کرو تو پھر کیا آتا ہے؟ مہر مثل. تو دونوں صورتوں میں مہر مثل ہی یہاں آئے گا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو دونوں صورتوں میں یہاں مہر مثل ہی آئے گا بھائی، چاہے قصاص کو مہر بنائیں، چاہے عرش ید کو مہر بنائیں. کیونکہ عرش ید تو یہاں آ ہی نہیں رہا، یہاں تو دیت نفس آ رہی ہے، یہاں دیت ید تو آ ہی نہیں رہی بلکہ دیت نفس آ رہی ہے. اور اگر اس نے غلطی سے ہاتھ کاٹا تھا، توجہ ہے، غلطی سے ہاتھ کاٹا، اور غلطی سے ہاتھ کاٹنے کی صورت میں تو زمان آتا ہے، اور اس نے اس پر نکاح کیا ہے، یعنی دیت ید پر، لیکن یہ تو کیا بن گیا آگے چل کر؟ قتل بن گیا. معلوم ہے یہاں تو دیت ید ہے ہی نہیں، یہاں تو کیا ہے؟ یہاں تو قتل، یعنی دیت نفس آ رہی ہے، دیت نفس. تو اس نے تو نکاح کس پر کیا تھا؟ دیت ید پر، اور دیت ید تو یہاں ہے ہی نہیں، معدوم ہے، تو اس صورت میں بھی کیا آ جائے گا؟ مہر مثل. اس کہتے ہیں، اس لیے ہم نے کہا چاہے جان بوجھ کر کاٹے تو بھی مہر مثل، اور خطا ان کاٹے تو بھی مہر مثل. اور نیز یاد رکھنا ایک اور چیز، اگر یہ جرم جان بوجھ کر تھا تو پھر دیت کس پر آ رہی تھی؟ عورت پر. اور مہر مثل کس کے لیے تھا؟ عورت کے لیے. توجہ ہے، مہر مثل عورت کا حق تھا، عورت نے وصول کرنا تھا، اور جو دیت نفس ہے، جان بوجھ کر اگر اس نے ہاتھ کاٹا تھا تو جان بوجھ کر قتل ہوا، اور دیت کس سے وصول ہوگی؟ عورت سے. تو عورت کا حق کیا بنا؟ اس نے کیا وصول کرنا تھا؟ مہر مثل. اور وارثوں نے کیا وصول کرنا ہے؟ دیت. وہ اس عورت سے وصول کرنی ہے، تو لہذا یہاں مقاصہ ہوگا. کیا ہوگا؟ مقاصہ ہوگا، یعنی ایک دین کو دوسرے دین کا بدل قرار دے کر ختم کر دیا جائے گا، یہاں مقاصہ ہوگا. لیکن اگر اس نے غلطی سے یہ جرم کیا ہے عورت نے، تو پھر اس صورت میں جو دیت آتی ہے وہ عورت پر نہیں آتی بلکہ عورت کی عاقلہ پر آتی ہے، اور جو مہر مثل ملنا ہے وہ عورت کو ملنا ہے، اور جو ادائیگی ہے وہ عاقلہ پر ہے، لہذا مقاصہ نہیں ہوگا. مقاصہ تو تب ہوتا ہے جب اسی شخص پر دین ہو اور اسی شخص نے وصولی بھی کرنی ہو، یہاں ایسا نہیں ہے. فرق سمجھ میں آیا؟ اب دیکھیے بھائی، اے ان قطعتی مرا اتوئیں یا درا جلین، اگر کاٹا کسی عورت نے کسی مرد کا ہاتھ عمدن جان بوجھ کر، فنا کہا علی یدی ہی،
پس پھر اس مرد نے نکاح کر لیا اس عورت سے اپنے ہاتھ پر فہوا نکاح تو یہ نکاح ہے اما علی الموجب الاصلی للقطع العمد یا تو یہ نکاح ہے جو اصل مقتضا ہے قطع عمد کا جو اصل مقتضا ہے یا تو اس پر نکاح ہے بھائی وہ اصل مقتضا کیا ہے کہتے ہیں وہو القصاص فی الطرف وہ قصاص ہے طرف یعنی عضو کے اندر یعنی ہاتھ کے اندر فہو لا یصلح مہرا تو وہ مہر کی صلاحیت نہیں رکھتا فیجب مہر المثلی تو اس صورت میں کیا واجب ہوگا مہر مثل واجب ہوگا وعلیہ دیت فی مالیہا اور اس عورت پر دیت واجب ہوگی اس کے مال کے اندر لہذا مقاصہ ہوگا صورت سمجھ میں وَإِمَّا عَلَى مَا هُوَ وَاجِبٌ بِهَذَا الْقَطْعِ یا یہ نکاح ہے عَلَى مَا هُوَ وَاجِبٌ اس چیز پر جو اس قطع کی وجہ سے واجب ہو رہا ہے قطع ید کا اصل موجب کیا اصل مقتضا کیا قصاص قصاص یا تو اس پر نکاح مانیں گے یا عَلَى مَا هُوَ وَاجِبٌ بِهَذَا الْقَطْعِ یا جو اس قطع کی وجہ سے واجب ہو رہا ہے اس پر نکاح مانیں گے اس قتل کیونکہ یہ عورت اور مرد کا مسئلہ ہے نا اور یہاں تو قصاص نہیں تو اگر اس قطع کی وجہ سے جو چیز واجب ہو رہی ہے اس پر نکاح مانے وہ ہوا دیت وہ تو کیا ہے وہ تو دیت ہے کیونکہ یہاں ایک مرد ہے اور ایک عورت اور ان میں اعضاء کے اندر قصاص نہیں ہوتا فَإِنَّهُ لَا قِصَاصَ بَيْنَ الرَّجُلِ وَالْمَرْأَةِ فِي الطَّرَفِ اس لیے کیونکہ مرد اور عورت کے درمیان قصاص نہیں ہے اعضاء کے اندر ثُمَّ اِذَا سَرَا پھر جب یہ زخم سرایت کر گیا اور جان لیوا بن گیا اس نے اس کی جان لے لی وَظَاهَرَا اور یہ بات ظاہر ہو گئی کہ اَنَّ الْيَدَ غَيْرُ وَاجِبَتِن کہ ہاتھ تو واجب ہی نہیں تھا نکاح تو ہاتھ پر ہوا اور ہاتھ تو یعنی ہاتھ کے زمان تو واجب ہی نہیں تھا فَيَجِبُ مَهْرُ الْمِثْلِ تو عورت کے لیے مہر مثل واجب ہوگا وَإِن قَطَعَتْ خَطَأً اور اگر اس عورت نے غلطی سے ہاتھ کاٹا ہے تو یجب مہر المثل ایضا لہذا تو بھی مہر مثل ہی واجب ہوگا اسی وجہ سے اسی کون سی وجہ کیونکہ اس نے نکاح کیا ہاتھ پر یعنی ہاتھ کے زمان پر کس پر اور بعد میں پتا چلا یہاں تو ہاتھ کا زمان آتا ہی نہیں یہاں تو کیا آئے گا پوری جان کا زمان آ رہا ہے بات سمجھ میں آ رہی ہے تو گویا معدوم شے پر نکاح کیا تو پورا مہر مثل آئے گا ودیت النفس علی العاقلتی اور نفس کی دیت جو ہے وہ عاقلہ پر آئے گی یہ غلطی کی صورت میں فلا مقاصتہ ہونا لہذا یہاں پر مقاصہ نہیں ہوگا ایک دین کو دوسرے دین کا بدل دے کر حساب نہیں چکایا جائے گا کیوں مقاصہ نہیں ہوگا کیونکہ مہر مثل عورت کا حق ہے وہ عورت وصول کرے گی اور وہ دیت عورت سے نہیں وصول کرنی وہ تو کس سے وصول کرنی ہے عاقلہ سے تو مقاصہ نہیں ہوگا یہ معنی ہے فلا مقاصتہا ہونا یہاں پر مقاصہ نہیں ہوگا بخلاف العمد بخلاف عمد کہ اس صورت میں مقاصہ ہوگا بھائی کیونکہ وہ دیت عورت پر ہی واجب ہوگی مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا دوسری صورت بھائی اب وہی نکاح ہے لیکن پہلے کیا تھا پہلے اس نے نکاح کیا تھا اپنے ہاتھ کے بدلے کس کے بدلے یعنی ہاتھ کے زمان کے بدلے نکاح کیا تھا اب الفاظ بدل دیتا ہے وہ کہتا ہے میں نکاح کرتا ہوں کہ اس جنایت کے بدلے اس جنایت پر تم سے کیا کرتا ہوں یعنی بات سمجھ میں آ رہی ہے اس جنایت اس نے جنایت کا لفظ استعمال کیا یا کہا یہ جو قطع ید ہے یا جو بھی اس کا نتیجہ نکلے میں اس پر تم سے نکاح کرتا ہوں اب الفاظ بدل گئے تو کہتے ہیں فَإِن نَكَحَهَا عَلَى الْيَدِ اگر اس مرد نے اس عورت سے نکاح کر لیا ہاتھ پر وَمَا يَحْدُثُ مِنْهَا اور جو بھی اس سے آگے پیش آ جائے جو بھی نتیجہ نکلے او عَلَى الْجِنَایَتِ یا اس نے نکاح کر لیا کس پر جنایت پر یہ الفاظ استعمال کیے ثُمَّ مَاتَ پھر اس آدمی کا انتقال ہوا فَفِي الْعَمْدِ مَهْرُ الْمِثْلِ تو قتل عمد کی صورت میں مہر مثل آئے گا توجہ ہے وَفِي الْخَطَئِ اور خطا کی صورت میں بھائی عمد کی صورت میں مہر مثل آئے گا پچھلے مسئلے میں بھی کیا آیا تھا مہر مثل لیکن وفی الخطا خطا کی صورت میں رفع عن العاقلتی مہر مثلہا
उठा दिया जाएगा यानी माफ कर दिया जाएगा आकिला से महर मिसलिहा इस औरत का महरे मिसल वल बाकी वसीयत उन लहुम और बाकी उनके लिए वसीयत हो जाएगी यानी आकिला के लिए फइन खराजा मिना सुलुस सकता अगर वो सुलुस में से निकल आया तो साकित हो जाएगा व इल्ला यस्कुतु सुलुसुल माली वरना सुलुस माल साकित हो जाएगा। ये समझ लो अच्छी तरह भाई। अब निकाह हो रहा है किन अल्फाज के साथ? सूरत जहन में है एक औरत ने दूसरे शख्स का हाथ काटा और फिर उसने हाथ की वजह से जो जमान आ रहा है उस पर निकाह कर लिया और बाद में उस शख्स का इंतकाल हो गया। अब किन लफ्जों से निकाह किया, किस चीज पर निकाह किया? पहली सूरत क्या जिक्र हुई थी कि उसने कहा था इस हाथ पर मैं निकाह करता हूं तुमसे या इस कतई यद पर की वजह से जो जमान आता है मैं उस पर तुमसे निकाह करता हूं। अब लफ्ज क्या इस्तेमाल कर रहा है? मैं इस जिनायत पर तुमसे निकाह करता हूं। ये कहता है मैं ये कतई यद और जो भी इसका नतीजा निकले उस पर मैं तुमसे निकाह करता हूं। तवज्जो है। तो अब सूरत मसला ये कि ये जो इस औरत ने जुर्म किया या तो इसने जानबूझकर हाथ काटा होगा या गलती से हाथ काटा होगा। तो वजह है तो या तो इस औरत ने जानबूझकर ये उस शख्स का हाथ काटा होगा या गलती से हाथ काटा होगा। अगर जानबूझकर उस औरत ने हाथ काटा है और इस हाथ काटने की वजह से वो मौत तक पहुंच गया तो गोया ये कत्ले आमद हुआ। क्या हुआ? कत्ले आमद हुआ। और उसने तो इस औरत से निकाह किया था किस चीज पर कि मैं इस जिनायत के बदले तुमसे निकाह करता हूं या मैं ये जो हाथ काटा है और जो भी इसका नतीजा निकला मैं उस पर तुमसे निकाह करता हूं। तो गोया वो यहां पर उसने निकाह किया है औरत से किसास पर। यहां तो औरत ने क्या किया, जानबूझकर उसका हाथ काटा है तो कत्ले आमद हुआ और कत्ले आमद में तो क्या आता है, किसास आता है और उस मर्द ने इसी पर तो उसे निकाह किया है। तो गोया यहां उस मर्द ने उस औरत से किसास पर निकाह किया है और किसास तो महर बनने की सलाहियत नहीं रखता। गोया महर एक मादूम चीज हुआ और जब मादूम चीज पर महर हुआ तो वहां फिर महरे मिसल आता है क्योंकि कोई निकाह बगैर महर के नहीं हो सकता। तो औरत के लिए महरे मिसल वाजिब हो जाएगा और वो जो किसास वो तो उसने माफ कर दिया था उसको। तो वह जो है जब किसास पर निकाह किया तो गोया किसास को क्या कर दिया, माफ कर दिया कि मैं तुमसे किसास नहीं लेता। तो या तो उस औरत ने जानबूझकर हाथ काटा है या गलती से हाथ काटा होगा। अगर जानबूझकर हाथ काटा है तो फिर तो गोया ये निकाह किया है उस शख्स ने किसास पर। किस पर? किसास पर निकाह किया है और किसास तो महर बनने की सलाहियत नहीं रखता। तो लिहाजा उस औरत के लिए महरे मिसल वाजिब होगा और कत्ल की वजह से कोई चीज उस पर वाजिब नहीं होगी औरत पर क्योंकि उस पर किसास वाजिब हो रहा था और उसी पर निकाह करके मर्द ने गोया उसको किसास मर्द ने उसको किसास माफ कर दिया। भाई आमद की सूरत समझ में आ गई। खता की सूरत में तफसील है। कहते हैं अगर ये जुर्म औरत से गलती से हुआ और इस हाथ के काटने ने कहां तक पहुंचा दिया, मौत तक, और कत्ले खता बन गया और कत्ले खता की सूरत में क्या आती है, दियत। और दियत किस पर आती है? आकिला पर। और दियत आएगी आकिला पर लेकिन इसी दियत पर तो उसने निकाह किया है। क्या कहा था कि इस जिनायत के बदले मैं तुमसे निकाह या इस कतईयत या जो भी इसका नतीजा निकले उस पर मैं तुमसे निकाह। और इस कतईयत से क्या लाजिम आ रहा है? दियत। मालूम हुआ दियत पर निकाह किया उसने। किस पर किया? दियत पर इस औरत से निकाह किया है दियत। लेकिन वो शख्स ये निकाह किस हालत में कर रहा है? मरजुल मौत में। हाथ कट चुका है ना, तो मरजुल मौत में गोया वो निकाह कर रहा है। और दियत के साथ किसका हक वाबस्ता? वारिसों का हक वाबस्ता है, वारिसों का हक। और इस पूरी दियत के बदले वो क्या कर रहा है? निकाह कर रहा है, निकाह कर रहा है। और उसमें कितने का एतबार करते हैं? सुलुस माल का। लेकिन यहां सुलुस का एतबार नहीं करेंगे, यहां महरे मिसल का एतबार करेंगे। किसका भाई? सुलुस का एतबार क्यों नहीं करते, महरे मिसल का क्यों यहां एतबार करते हो? पिछले मसले में आपने कितने का एतबार किया था? सुलुस माल का। क्योंकि मरजुल मौत में इंसान दूसरे को सिर्फ कितना माल दे सकता है? सुलुस माल दे सकता है, इसे ज्यादा नहीं दे सकता। तो यहां गोया वो
उस औरत के साथ निकाह कर रहा है तो यहां महरे मिसल का एतबार करेंगे, सुल उसका नहीं। भाई महरे मिसल का क्यों एतबार करेंगे? कहते हैं इसलिए क्योंकि वो महर के तौर पर दे रहा है, निकाह कर रहा है इस पर, और निकाह इंसान की हाजाते असलिया में से है। किस में से है? असली हाजात, बुनियादी असली हाजात में से है, तो ये निकाह में माल दे रहा है। तो लिहाजा अब पूरी दियत को तो एतबार यहां नहीं करेंगे, हां यहां फिर महरे मिसल का एतबार करेंगे कि पूरी दियत उस औरत को दे दे महर के अंदर। नहीं भाई, महरे मिसल देखा जाएगा कि इस जैसी औरतों का कितना महर होता है, वो पूरा महर जो है वो उस औरत का हक बन जाएगा। तवज्जो है? क्यों? क्योंकि निकाह किस में से है? हाजाते असलिया, और हाजाते असलिया में तो चाहे सारा माल ही क्यों ना खत्म हो जाए, सारा दे देते हैं, तो यहां जरूरत किससे पूरी हो रही है? पूरी दियत देने से या महरे मिसल से ही जरूरत पूरी हो जाएगी? महरे मिसल से। बात समझ में आ रही है? निकाह तो उसने दियत पर किया है, लेकिन दियत नहीं देंगे। जितनी जरूरत है, और जरूरत कितनी है? महरे मिसल जरूरत असलिया है, लिहाजा देंगे तो पूरा, लेकिन कितने की जरूरत है वो देखेंगे। कितने की जरूरत है यहां? महरे मिसल की जरूरत है, सारी दियत देने की जरूरत नहीं। जरूरत असली में मैंने बताया कि चाहे सारा माल ही क्यों ना खर्च हो जाए, देना पड़ेगा, खर्च करना पड़ेगा। तो यहां जरूरत असली है, और जरूरत असली में यहां कितने के एतबार की जरूरत है? सारे के एतबार की जरूरत नहीं, जिससे जरूरत पूरी हो जाए। और यहां कितने की जरूरत? महरे मिसल की जरूरत, लिहाजा महरे मिसल आएगा। तवज्जो है? उसने निकाह तो किस पर किया? दियत पर। तवज्जो है? निकाह तो किया दियत पर, और जरूरत कितने की? महरे मिसल। तो गोया महरे मिसल पर निकाह कर लिया, और जो जायद है वो मुफ्त में देना चाह रहा है उस औरत को। निकाह कितने में शुमार कर लेंगे, और बाकी जायद माल यूं समझेंगे गोया वो मुफ्त में औरत को देना चाह रहा है। और मुफ्त में तो मरजुल मौत में किसी को माल नहीं दे सकते, लिहाजा उसमें अब सुलुस का एतबार करेंगे। वो जो मुफ्त में जायद दे रहा है उसमें सुलुस से माल का एतबार करेंगे, सुलुस से माल का। बात समझ में आ रही है? तो गोया महरे मिसल औरत का हक बना, और जो जायद माल है वो गोया वसीयत के दर्जे में हो गया। किसके दर्जे में? वसीयत के दर्जे में। अच्छा, अब मुझे बताओ औरत का हक क्या बना? महरे मिसल। और ये जो दियत आ रही थी ये वसूल किससे करनी है? आकिला से। आकिला से वसूल करनी है, लिहाजा आकिला से महरे मिसल साकित हो जाएगा। आकिला से महरे मिसल साकित हो जाएगा। भाई क्यों? आप कहेंगे महरे मिसल तो औरत का हक है। भाई ये बात तो दुरुस्त ही नहीं है, मुनासिब ही नहीं है कि दियत लेनी किससे है? आकिला से। आकिला से दियत वसूल करें और औरत को दे दें। और आकिला से क्यों वसूल कर रहे हैं? क्योंकि औरत के जुर्म था। गलती किसकी थी? औरत की गलती थी। तो औरत की गलती की वजह से आकिला से माल लिया जाए और औरत को दे दिया जाए, ये बात मुनासिब है? ये तो मुनासिब ही नहीं है। तुम्हारा ही जुर्म है, तुम्हारी वजह से माल उनसे निकल रहा है और वो लेकर तुम्हें दे दें। भाई एक तो जुर्म भी किया और तुम्हें माल भी दे दें, लिहाजा ये महरे मिसल औरत को देंगे नहीं, बल्कि क्या हो जाएगा? आकिला से साकित हो जाएगा, साकित हो जाएगा। बात समझ में आ गई? कत्ले खता की सूरत में इन्होंने बतलाया कि आकिला से महरे मिसल माफ होगा। मैंने बयान कर दिया कि आकिला से महरे मिसल क्यों साकित होगा। महरे मिसल तो औरत का हक है, और दियत किससे लेनी है? कत्ले खता है, दियत किससे लेनी है? आकिला से लेनी है। तो महरे मिसल तो औरत का हक है, और दियत तो लेनी है आकिला से। तो फिर ये महरे मिसल औरत को देने के बजाय ये आकिला से क्यों साकित होगा? बात मेरा ख्याल नहीं समझ में आई। महरे मिसल औरत को देने के बजाय औरत को देंगे नहीं, बल्कि वो किससे साकित करवा देंगे? आकिला से वो साकित हो जाएगा, आकिला से साकित हो जाएगा। क्यों भाई? वजह ये कि यहां उस औरत ने निकाह किया है दियत पर। किस पर? तो इसका मुक्तजा तो ये है कि उन आकिला से दियत ली जाए और किसको दे दी जाए?
عورت کو دے دی جائے. اور یہ بات تو مناسب ہی نہیں ہے, درست ہی نہیں بنتی بھائی, کہ عورت نے جرم کیا اور اس کے جرم کی وجہ سے عاقلہ پر دیت واجب ہوئی اور وہ دیت عاقلہ سے لے کر کس کو دے دی جائے؟ عورت کو دے دی جائے. بھائی اب بات سمجھ میں آ گئی, تو یہ اس لیے عورت کو نہیں دیں گے بلکہ عاقلہ ہی سے وہ مہر مثل ساقط ہو جائے گا اور باقی کو وصیت سمجھا جائے گا. کیا سمجھا جائے گا؟ وصیت سمجھا جائے گا. پھر اس میں تفصیل یہ دیکھو, آگے وہ بیان بھی کریں گے کہ دیکھیں گے اس عورت کا مہر مثل دیت کے برابر ہے یا کم ہے یا زیادہ ہے. اگر مہر مثل بھی 10,000 اور دیت بھی 10,000 تو پھر تو برابر سرابر ہو گیا حساب. عاقلہ سے کتنا معاف کرنا تھا؟ مہر مثل معاف کرنا تھا, تو ان پر آیا بھی 10,000 اور معاف بھی کتنا ہو گیا؟ 10,000, تو ختم ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی. دوسری صورت, اگر عورت کا مہر مثل ہے 15,000 اور دیت کتنی ہے؟ 10,000. کتنی ہے؟ 10,000. تو بھی اس صورت میں مہر 10,000 ہی شمار کریں گے. توجہ ہے؟ عورت کا مہر مثل کتنا ہے؟ 15 زائد ہے نا, تین صورتیں بنتی ہیں, وہ مہر مثل دیت سے یا زائد ہوگا یا کم ہوگا یا برابر ہوگا. تو پہلی صورت کیا؟ مہر مثل اگر دیت کے برابر ہے تو عاقلہ پر دیت کتنی آئی؟ 10,000. اور ان سے مہر مثل کو معاف کرنا ہے وہ بھی کتنا ہے؟ 10,000. تو ختم ہو گیا, ان پر کچھ بھی نہیں آیا. صورت سمجھ میں آ گئی. دوسری صورت کیا ہے؟ عورت کا مہر مثل کتنا؟ 15,000 اور دیت کتنی؟ 10,000. تو اس صورت میں بھی عورت کا مہر 10,000 شمار کریں گے, 15,000 نہیں شمار کریں گے. اب مہر مثل نہیں شمار کریں گے. کیوں؟ کیونکہ عورت نے کس پر نکاح کیا؟ دیت پر. کس پر؟ دیت. گویا اس نے زائد خود ہی چھوڑ دیا ہے, مہر مثل کا جو زائد ہے اس نے خود ہی. تو عورت کا مہر کتنا؟ 10,000 اور دیت بھی کتنی؟ 10,000. تو عاقلہ سے وہ معاف ہو گیا, ختم ہو گیا, عاقلہ پر کچھ بھی نہیں آئے گا. تیسری صورت بھائی, کہ عورت کا مہر تھوڑا ہے اور دیت زیادہ ہے. مثلا عورت کا مہر کتنا؟ 5,000 اور دیت کتنی ہے؟ 10,000. تو عاقلہ پر 10,000 آئے اور اس میں سے 5,000 معاف ہو گئے مہر کی وجہ سے, مہر مثل کی وجہ سے, اور کتنے رہ گئے؟ 5,000. اور یہ 5,000 گویا وہ مفت دے رہا. یہ 5,000 اس نے تو کیا کیا تھا؟ پوری دیت پر نکاح کیا تھا نا, تو گویا زائد مال وہ مفت دے رہا ہے. کس کو؟ عاقلہ کو دے رہا ہے. حالانکہ دیت تو کس کا حق ہوتا ہے بھائی؟ دیکھو نا, عاقلہ پر کتنی دیت آئی؟ 10,000 اور مہر مثل کتنا ہے؟ 5,000. تو 5,000 وہ تو معاف ہو گیا کہ عاقلہ سے لے کے عورت کو نہیں دیں گے بلکہ عاقلہ سے معاف ہو گیا, عاقلہ سے. لیکن عورت نے نکاح تو کس پر کیا ہے؟ دیت پر. توجہ ہے؟ اس عورت نے, اس نے کہا تھا نا, میں اس جنایت پر تم سے نکاح کرتا ہوں, یہ جو بھی اس کا نتیجہ نکلے اس پر نکاح کرتا ہوں, اور نتیجہ کیا ہے؟ قتل خطا ہے. تو اس میں دیت آتی ہے, گویا دیت پر نکاح ہوا. اور دیت کا اعتبار نہیں ہم کریں گے, ہم نے بتلایا اس میں کس کا اعتبار کریں گے؟ مہر مثل کا. اور مہر مثل کتنا ہے؟ 5,000. اور دیت کتنی ہے؟ گویا 5,000 تو ضرورت اصلیہ ہے, وہ تو ٹھیک ہو گیا, اور اس نے تو نکاح پوری دیت پر کیا ہے, گویا پوری دیت عورت کو دینی ہے. کیا کرنی ہے؟ لیکن ضرورت کتنے سے پوری ہو گئی؟ 5,000 سے. تو گویا باقی 5,000 وہ اپنی طرف سے ویسے ہی دے رہا تھا, اس نے مہر بنایا تھا نا اس پوری دیت کو, وہ 5,000 گویا اپنی طرف سے ویسے ہی دے رہا تھا. لہذا وہ 5,000 اب عاقلہ کا نہیں ہوگا بلکہ اس کو مفت میں دے رہا ہے. تو سلس کا اعتبار کریں گے. اگر اس آدمی کا مال اتنا زیادہ ہے کہ اس کا تیسرا حصہ نکالیں تو وہ بھی 5,000 سے زیادہ بنتا ہے, تو پھر تو وہ 5,000 کیا ہو جائیں گے؟ عاقلہ سے ساقط. 5,000 ان سے ساقط ہوئے تھے مہر مثل کی وجہ سے, اور 5,000 وصیت کی وجہ سے ساقط ہو جائیں گے. اور اگر وہ 5,000 سلوس مال سے پورے نہیں ہوتے تو پھر جو زائد ہوں گے وہ ادا کر دیں گے. مثلا اس آدمی کا کل مال ہے یوں سمجھو 7,000. کتنا؟ 7,000. توجہ ہے؟ اور یہ دیت والے 5,000 میں نے بتلایا تھا, یہ جو دیت ہوتی ہے یہ بھی دراصل اس آدمی کا مال شمار ہوتا ہے اور ترکہ شمار ہوتا ہے. وارثوں پر کتنے باقی ہیں؟ 5,000. اور یہ والے 7,000 بھی اس کے پاس ہیں. 5 اور 7 کتنے ہو گئے؟
بارہ ہزار، گویا اس کا کل ترکہ کتنا ہے 12,000، دین وغیرہ سب ادا کر کے، تو 12,000 میں سے 12,000 کا سلس کتنا بنتا ہے 4,000، تو 4,000 وارثوں سے ساقط ہو جائے گا، 5,000 مہر مثل کی وجہ سے ساقط، 4,000 وصیت کی وجہ سے ساقط، اور کتنا رہ گیا 4,000. نہیں توجہ میرا خیال ہے، دیکھو بھائی، پھر سنو، پھر سنو، عاقلہ پر کیا آئی دیت، اور عورت کے لیے کیا ہے مہر مثل، آخری صورت، اور مہر مثل عورت کا اقل ہے، وہ ولی ہم صورت کر رہے ہیں، عورت کا مہر مثل کتنا 5,000، اور آپ نے پڑھا ہے کہ عورت کا جو مہر مثل ہوگا وہ عاقلہ سے معاف ہو جائے گا، تو عاقلہ پر کتنا رہ گیا 5,000 معاف ہوا، اور 5,000 ان پر باقی رہ گیا، اور یہ 5,000 اس نے تو اس پر نکاح کیا تھا، تو یہ گویا عاقلہ کو اس نے مفت دیا تھا، کیا کیا تھا، ان کے لیے وصیت کی تھی گویا، اور وصیت تو کتنے میں نافذ ہوتی ہے سلس مال میں، تو یہ سارا 5,000 ہم عاقلہ کو اب چھوڑیں گے نہیں، بلکہ اس کا حساب لگائیں گے، اگر فرض کرو اس آدمی کا کل مال وہ 10,000 بھی ہے، وہ مرنے والے کے پاس 10,000 درہم اور بھی ہے، اس کا باقی کا مال 10,000 درہم ہے، اور یہ جو دیت ہوتی ہے یہ بھی دراصل کس کا مال ہوتا ہے، مرنے والے کا مال ہوتا ہے، ترکہ شمار ہوتا ہے، تو اس وقت عاقلہ سے کتنے لینے ہیں 5,000، تو یہ 5,000 بھی ملاؤ تو گویا میت کا کل ترکہ کتنا ہو گیا 15,000، اور یہ کل ترکے کا سلس تک اس کو وصیت کی اجازت ہے، تو اور 15,000 کا سلس کتنا بنتا ہے 5,000، تو دیکھو وہ سلس میں سے وہ 5,000 نکل آئے، وہ بھی وصیت صحیح ہو گئی، وہ اس نے معاف کر دیا عاقلہ کو، 5,000 مہر مثل کی وجہ سے معاف ہوئے، اور 5,000 وصیت کی وجہ سے معاف، اور اگر سلس میں سے نہیں نکلتے تو اسی کے بقدر معاف ہوں گے جتنا سلس ہوگا، جیسے میں نے مثال دے دی، عاقلہ سے اب کتنا لینا ہے 5,000، اور یہ اس کا ترکہ ہے، اس کے علاوہ بھی اس کے پاس 7,000 درہم کا ترکہ ہے، اس کا سارا، اس مرنے والے کا 7,000 درہم باقی ترکہ ہے، 5 اور 7 کتنے ہو گئے 12، 12 کا سلس کتنا 4، گویا وہ 4 کی وصیت کسی کے لیے کر سکتا ہے، اس سے زیادہ کی وصیت نہیں کر سکتا، اور اس نے تو کتنے کی وصیت کی ہوئی ہے 5 کی، تو 5 میں سے 4 جو ہیں وہ چھوڑ دیں گے، اور ایک عاقلہ سے وہ جو وارث ہیں وہ وصول کر لیں گے، اب صورت سمجھ میں آ گئی، اب دیکھیے کتاب پر، فَإِن نَكَحَهَا عَلَى الْيَدِ، اگر اس مرد نے اس عورت سے نکاح کر لیا ہاتھ پر، وَمَا يَحْدُثُ مِنْهَا، اور جو بھی اس ہاتھ کی وجہ سے پیش آئے، جو اس کا نتیجہ نکلے، او عَلَى الْجِنَايَتِ، یا اس نے نکاح کر لیا اس عورت سے جنایت پر، ثُمَّ مَاتَ، پھر وہ شخص مر گیا، فَفِي الْعَمْدِ مَهْرُ الْمِثْلِ، تو عمد کی صورت میں مہر مثل آئے گا، اور وہ عورت کو دینا پڑے گا، اور کچھ بھی نہیں عورت کے ذمے، وہ جو قصاص ہے وہ تو اس نے معاف کر دیا، وہ قصاص تو اس نے معاف کر دیا، کیا کر دیا، آپ کہیں گے کب معاف کیا، بھئی جب اسی پر نکاح کر رہا ہے تو قصاص کو کیا کر رہا ہے، معاف کر رہا ہے، گویا معاف کر دیا، بات سمجھ میں آ گئی، وَفِي الْخَطَئِ رُفِعَ عَنِ الْعَاقِلَةِ مَهْرُ مِثْلِهَا، اور خطا کی صورت میں عاقلہ سے اٹھا لیا جائے گا، یعنی معاف کر دیا جائے گا، کتنا معاف کریں گے عاقلہ سے، مہر مثل اس عورت کا، والباقی وصیت لہم، اور باقی ان کے لیے وصیت شمار کریں گے، فَإِنْ خَرَجَ مِنَ السُّلُسِ سَقَطَ، بس اگر وہ باقی سلس میں سے نکل آیا تو ساقط ہو جائے گا عاقلہ سے، وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہوا تو يَسْقُطُ سُلُسُ الْمَالِ، تو پھر سلس مال جو ہے ساقط ہو جائے گا اس وصیت میں سے، انما یجب مہر المثل فی العمد، عمد کی صورت میں مہر مثل واجب ہوگا، لان ھذا تزوج علی القصاص، اس لیے کیونکہ یہ نکاح ہوا قصاص پر، وہو لا یصلح مہرا، اور قصاص تو صلاحیت نہیں رکھتا مہر بننے کی، فیجب مہر المثل، تو مہر مثل واجب ہوگا، ولا شیء علیہا بسبب القتل، اور اس عورت پر کچھ بھی نہیں ہے قتل کی وجہ سے، یعنی اس پر کوئی ضمان نہیں آئے گا، قصاص نہیں آئے گا، لأن الواجب القصاص، اس لیے کیونکہ واجب جو تھا وہ تو قصاص تھا، یعنی ثابت جو تھا وہ تو قصاص تھا، وقد اسقطہ، اور اس کو اس شخص نے خود ساقط کر دیا، کس طرح، کہ اس کو مہر بنا دیا،
مہر بنا دیا تو اس کو معاف کر دیا. وہ ان کا نخط ان, اور اگر یہ قطع ید جو تھا وہ غلطی سے تھا تو یرفع عن ال تو یورفا عن العاقلتی مہر مثلیہا, تو ساقط کر دیا جائے گا عاقلہ سے مہر مثل کو. لِأَنَّ هَذَا تَزَوُّجٌ عَلَى الدِّيَّتِ, اس لیے کیونکہ یہ نکاح ہوا دیت پر. وَهِيَ تَصْلُحُ مَهْرًا, اور دیت تو صلاحیت رکھتی ہے مہر بننے کی. فَإِنْ كَانَ مَهْرُ الْمِثْلِ مُسَاوِيًا لِلدِّيَّتِ, اگر وہ مہر مثل برابر تھا دیت کے. ولا مال له سوا هذا, اور مرنے والے کا اس کے علاوہ اور کوئی مال نہیں. فلا شيء على العاقلتی, تو عاقلہ پر کچھ بھی نہیں, ساری دیت ساقط ہو گئی کیونکہ اس نے اس کو مہر بنایا. لأن التزوج من الحوائج الأصلية, اس لیے کیونکہ نکاح کرنا شادی کرنا جو ہے وہ انسان کی اصلی حاجات میں سے ہے. فيعتبر من جميع المال, بس اس کا جميع مال میں سے اعتبار کیا جائے گا, چاہے سارا مال ہی اس میں کیوں نہ خرچ ہو, ضرورت اصلی ہے انسان کی. وَإِنْ كَانَ مَهْرُ الْمِثْلِ أَكْثَرَ لَا تَجِبُ الزِّيَادَةُ, اور اگر مہر مثل دیت سے زیادہ ہوا تو زیادتی جو زائد ہے وہ واجب نہیں ہوگا. لِأَنَّهَا رَضِيَتْ بِأَقَلَّ مِنْ مَهْرِ الْمِثْلِ, اس لیے کیونکہ وہ عورت خود مہر مثل سے کم میں یعنی دیت پر راضی ہو گئی تھی. بات سمجھ میں آ گئی, بات نہیں سمجھ میں آ گئی ہے؟ دیکھیں, اس نے اگر مہر مثل اس عورت کا 15,000 ہے اور لیکن نکاح تو دیت پر اس نے کیا ہے اور دیت 10,000 ہے, تو زائد کو گویا اس نے خود ہی ساقط کر دیا, اس پر راضی ہو گئی ہے تو وہ ساقط ہی پھر رہے گا, یہ مانا ہے. تو لا تجب الزیادہ, تو زائد جو ہے وہ واجب نہیں ہوگا. لأنها رضیت بأقل من مہر المثل, اس لیے کیونکہ وہ عورت راضی ہو گئی مہر مثل سے کم پر ہی. وَإِنْ كَانَ مَهْرُ الْمِثْلِ أَقَلَّ, اور اگر مہر مثل کم تھا یعنی دیت سے. فَالزِّيَادَةُ وَصِيَّةٌ لِلْعَاقِلَةِ, تو جو زیادت ہے جو زائد ہے وہ وصیت ہوگی عاقلہ کے لیے. وَتَصِحُّ, اور یہ وصیت صحیح بھی ہے. لِأَنَّهُمْ لَيْسُوا بِقَتَلَةٍ, اس لیے کیونکہ وہ قاتل نہیں ہیں. قَتَلَة جمع ہے قاتلن کی, جیسے طالب کی جمع طلبہ آتی ہے طلبتن, تو قاتل کی جمع قتلتن بھی ہے. اس لیے کیونکہ وہ قاتل نہیں ہے اس لیے یہ وصیت صحیح ہے. یاد رکھنا علم میراث میں آپ کو بتلائیں گے کہ قاتل کے لیے وصیت صحیح نہیں, قاتل کے لیے وصیت صحیح نہیں. ایک شخص نے زید کے لیے وصیت کی تھی کہ اس کو میرے مرنے کے بعد 10,00,000 دے دینا, زید نے اس کو قتل کر دیا, کوئی رشتہ دار نہیں ہے زید, اجنبی ہے, زید نے اس کو قتل کر دیا, تو یہ وصیت لغو ہو گئی, اب اس کا اعتبار کوئی نہیں, کیونکہ یہ وصیت کس کے لیے بن گئی؟ قاتل کے لیے, اور قاتل کے لیے تو وصیت صحیح نہیں. کیوں نہیں صحیح؟ وجہ کیا ہے؟ دراصل دلوں میں بدگمانی آتی ہے کہ شاید اس نے اسی لیے قتل کیا کہ یہ مرے گا تو مجھے اس کی وصیت کے مطابق 10,00,000 مل جائیں گے. بھائی جیسے آپ نے پڑھا کہ وارث اگر مورث کو قتل کر دے تو وہ وارث نہیں بنتا, کیونکہ دلوں میں بدگمانی آتی ہے, شاید اسی لیے قتل کیا کہ یہ مرے گا تو میں اس کا وارث بنوں گا اور مجھے مال مل جائے گا. تو یہاں پر عاقلہ جو ہیں وہ قاتل ہیں, عاقلہ تو قاتل نہیں, قاتل تو کون؟ وہ عورت. لہذا یہ وصیت کس کے لیے ہوئی؟ عاقلہ کے لیے, تو عاقلہ کے لیے وصیت صحیح کیونکہ وہ قاتل نہیں. یہ مانا ہے کہ فزیادت وصیت للعاقلت وتصح لانهم ليسوا بقتلت, پس یہ جو زائد ہے یہ عاقلہ کے لیے وصیت ہے اور یہ صحیح بھی ہے کیونکہ وہ قاتلین نہیں ہیں. وتعتبر من الثلث, اور اس وصیت کا اعتبار ثلث سے کیا جائے گا. فإن خرجت من الثلث سقطت, اگر یہ نکل آئی ثلث میں سے تو یہ حصہ بھی ان سے ساقط ہو جائے گا. وَإِلَّا تَسْقُطُ مِقْدَارُ ثُلُثِ الْمَالِ, اگر ثلث میں سے یہ وصیت پوری نہ ہوئی تو ساقط ہو جائے گی مقدار ثُلُثِ الْمَالِ, ثُلُثِ مال کے بقدر مقدار, ثُلُثِ مال کے بقدر جو ہے وہ ساقط ہو جائے گی وہ دیت اس عاقلہ سے. بات سمجھ میں آ گئی.
وَهَذَا الْفَرْقُ بَيْنَ التَّزَوُّجِ عَلَى الْيَدِ وَبَيْنَ التَّزَوُّجِ عَلَى الْجِنَايَةِ عَلَى قَوْلِ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهِ. کہتے ہیں یہ فرق ہے بین التزوج علی الیدی ہاتھ پر نکاح کرنا و بین التزوج علی الجنایتی اور تزوج علی الجنایت کے درمیان. ایک ہے ہاتھ پر نکاح کرنا اور ایک ہے جنایت پر نکاح کرنا, ان دونوں میں یہ فرق ہے. على قول ابی حنیفہ رحمہ اللہ, امام صاحب کے نزدیک. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں دونوں مسئلوں میں صورت مسئلہ اسی طرح ہوگی جس طرح یہ آخری مسئلے میں تھی. پہلا مسئلہ کیا تھا, نکاح کس پر ہوا تھا؟ ہاتھ پر, قطعیت پر بس. اور دوسری صورت میں نکاح کس پر ہے؟ قطعیت اور اس کے نتیجے پر یا جنایت پر. تو امام صاحب نے دونوں میں فرق کیا. صاحبین فرماتے ہیں نہیں, جو صورت بنتی ہے جنایت والی, اگر وہ نکاح کرتا ہے کس کے بدلے؟ جنایت کے بدلے یا قطعیت, اور جو اس کا نتیجہ نکلے, دونوں جگہ یہ مسئلہ اسی طرح ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں وَأَمَّا عِنْدَهُمَا, باقی صاحبین کے نزدیک, فَالْحُكْمُ فِي التَّزَوُّجِ عَلَى الْيَدِ كَمَا ذَكَرْنَا فِي هَذِهِ الْمَسْأَلَةِ, کہ حکم جو ہے تزوج عَلَى الْيَدِ, ہاتھ پر نکاح, ہاتھ پر شادی کرنے کے اندر بھی حکام, کما ذکرنا, ایسا ہی ہے جیسے ہم نے ذکر کر دیا, فی ہادہ المسئلتی, اس مسئلے کے اندر, وہی تزوج علی الجنایتی. اور بھئی یہ والا کون سا مسئلہ؟ کہتے ہیں یہ جو تزوج علی الجنایت ہے, تزوج علی الید, اس میں بھی حکم ایسے ہی ہے جیسے تزوج علی الجنایت میں بیان ہو گیا. یہ کون فرما رہے ہیں؟ یہ صاحبین کا مذہب بیان ہو رہا ہے. بات سمجھ میں آ گئی. یہاں ایک اشکال آپ کے ذہنوں میں آئے گا. اشکال یہ کہ پہلی صورت کیا تھی, نکاح کس پر کیا؟ قطعی یاد پر. اور دوسری صورت میں نکاح کس پر کیا؟ جنایت پر, مختصراً کہہ لو جنایت پر کیا. تو اس میں کیا تھا, اگر خطاً ہوتا, توجہ ہے, اگر نکاح ید پر ہوا, کس پر, اور جرم کیسا تھا, خطاً, تو اس صورت میں آپ نے کہا تھا عورت کو مہر مثل ملے گا اور عاقلہ سے دیت لیں گے. توجہ ہے, عورت کو کیا ملے گا؟ صورت ذہن میں آ گئی. اس نے نکاح کس پر کیا؟ قطعی ید پر, صرف قطعی ید پر. اس کا نتیجہ ذکر نہیں کیا, جنایت ذکر نہیں کی. نکاح میں کرتا ہوں تم سے کس پر؟ اس قطعی ید پر. اس صورت میں آپ نے کہا تھا اگر خطا, امام صاحب فرماتے ہیں اگر خطاً یہ جرم کیا تو دیت کس پر آئے گی؟ عاقلہ پر. کس پر بھئی؟ آپ نے پڑھا تھا نا, اگر عمدن کیا تو مقاصہ ہو جائے گا, کیونکہ دیت بھی عورت پر آئی اور مہر مثل وصول کرنا ہے اور دیت اس کے ذمے ہے, تو دونوں میں کیا ہو جائے گا؟ مقاصہ ہو جائے گا, جو کمی بیشی ہوگی وہ ادا کر دیں گے. لیکن اگر یہ جرم غلطی سے ہوا پہلی صورت میں, تو عورت کے لیے کیا لازم؟ مہر مثل. اور عاقلہ پر کیا لازم؟ دیت. وہاں پر آپ نے کہا کہ عاقلہ سے دیت لیں گے اور عورت کو مہر مثل دیں گے, اور یہاں پر آپ کہتے ہیں کہ وہ مہر مثل عاقلہ سے ساقط ہو جائے گا. فرق سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہاں پر آپ کہہ رہے ہیں کہ عورت کو مہر مثل دیں گے نہیں, بلکہ یہ مہر مثل عاقلہ سے ہی ساقط ہو جائے گا. تو یہ وجہ کیا ہے, دونوں میں فرق کیوں ہے؟ فرق آپ غور کر لیں, آپ کو خود سمجھ میں آ جائے گا. وہاں پر جو نکاح ہوا تھا وہ دیت پر نکاح نہیں تھا, وہ تو ہاتھ کی دیت پر نکاح ہوا تھا. کس پر؟ اور ہاتھ کی دیت تو وہاں تھی نہیں, وہاں تو نفس کی دیت تھی. جبکہ یہاں پر جو نکاح ہوا ہے وہ نفس کی دیت پر ہی نکاح ہوا ہے. تو وہاں پر نکاح ہوا ہے ہاتھ کی دیت پر, اور ہاتھ کی دیت تو تھی نہیں, وہاں تو نفس کی دیت تھی, لہذا وہ عاقلہ سے نفس کی دیت وصول کریں گے اور عورت کو مہر مثل دیں گے. اور یہاں پر تو نکاح ہی کس پر ہوا ہے؟ نفس کی دیت پر. نفس کی دیت پر ہی نکاح ہوا ہے, تو مطلب یہ ہو گیا عاقلہ سے لو اور عورت کو دے دو. اور یہ کوئی بات بنتی ہے کہ عاقلہ سے لیں اور عورت کو دے دیں؟ تو وہاں نکاح اور چیز پر ہوا تھا, یہاں نکاح اور چیز پر ہے, اس لیے فرق ہے. اب فرق سمجھ میں آ گیا. اچھا بھائی, یہ نکاح والے مسئلے کا خلاصہ دوبارہ سن لیجئے بھائی.
ہو سکتا ہے ابھی بھی آپ کے ذہنوں میں کوئی اشکال ہو، کوئی بات پوری طرح سمجھ میں نہ آئی ہو، انشاءاللہ خلاصے کے اندر پوری تفصیل آ جائے گی، مکمل وضاحت ہو جائے گی اور آپ کی تسلی ہو جائے گی. صورت مسئلہ یہ کہ ایک عورت نے ایک شخص کا ہاتھ کاٹ دیا اور پھر وہ شخص جو ہے اسی ہاتھ پر اس سے نکاح کر لیتا ہے اور پھر بعد میں اس شخص کا انتقال ہو جاتا ہے. تو اب یہاں دار و مدار اس بات پر ہے کہ اس شخص نے اس عورت سے نکاح کس چیز پر کیا، یا تو وہ نکاح کرے گا اس عورت سے اس ہاتھ کے بدلے، کس کے بدلے، جو اس عورت نے اس کا ہاتھ کاٹا اس کے بدلے نکاح کرتا ہے، یعنی ہاتھ کی وجہ سے جو زمان اس عورت پر آنا تھا گویا اس پر نکاح کر رہا ہے. ایک صورت صرف کس پر نکاح کرتا ہے، ہاتھ کے بدلے. دوسری صورت یہ ہے کہ وہ شخص اس عورت سے نکاح کرتا ہے ہاتھ کے بدلے اور جو بھی اس کا نتیجہ نکلے، یوں کہتا ہے میں اس ہاتھ کے بدلے اور اس کا جو بھی نتیجہ نکلا اس پر تم سے نکاح کرتا ہوں. اور تیسری صورت یہ ہے کہ میں تم سے اس جنایت پر نکاح کرتا ہوں. تو اگر اس نے صرف ہاتھ کے بدلے نکاح کیا تو صورت مسئلہ اور، اور اگر اس نے جنایت کو یا ہاتھ اور اس کے ساتھ اس کا نتیجہ بھی ذکر کر دیا تو پھر دوسری صورت بنے گی. تو پہلی صورت یہ کہ وہ صرف ہاتھ پر نکاح کرتا ہے، کس پر، ہاتھ پر نکاح کرتا ہے. تو اس کی صورت یہ، امام صاحب فرماتے ہیں کہ اگر ایک عورت نے کسی شخص کا ہاتھ کاٹ دیا اور پھر اسی ہاتھ پر اس شخص نے اس عورت سے نکاح کر لیا اور بعد میں اس مرد کا اسی زخم کی وجہ سے انتقال ہو گیا، تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ اس عورت کو مہر مثل ملے گا. تو اس عورت کو مہر مثل ملے گا دونوں صورتوں میں، چاہے یہ قطع ید خطاً ہو چاہے عمدن ہو. عمدن ہو تو پھر بھی مہر مثل، خطاً ہو تو پھر بھی مہر مثل. اس لیے کیونکہ مرد اور عورت کے درمیان قصاص نہیں، تو اس عورت نے اس مرد کا ہاتھ جان بوجھ کر کاٹا ہے تو اس کے بدلے دیت آئے گی. کیا آئے گی؟ دیت آئے گی. کیونکہ اعضاء کے ساتھ مال والا برتاؤ کیا جاتا ہے. مرد کے ہاتھ کی قیمت ہے 50 اونٹ یعنی 5000 درہم اور عورت کے ہاتھ کی قیمت ہے 2500 درہم. بھائی تو یہاں اگر عورت کا بھی ہاتھ کاٹا جائے قصاص کے اندر تو پھر تو برابری نہیں. تو لہذا مرد اور عورت کے اعضاء میں آپ پڑھ چکے ہیں وہاں قصاص نہیں ہے بلکہ وہاں زمان آتا ہے، دیت آتی ہے ہاتھ کی. تو یہاں پر بھی اگر اس عورت نے جان بوجھ کر ہاتھ کاٹا ہے تو اس عورت پر ہاتھ کا زمان آتا اور اسی ہاتھ کے زمان پر تو اس نے اس کے ساتھ نکاح کیا ہے، ہاتھ کے زمان پر نکاح کیا ہے. لیکن جب اسی زخم سے اس شخص کا انتقال ہو گیا پتا چلا یہاں تو ہاتھ کا زمان آتا ہی نہیں تھا، یہاں تو نفس کا زمان آتا تھا. کس کا؟ نفس کا زمان. تو گویا ایک معدوم شے پر نکاح کیا، اور معدوم شے پر نکاح کیا جائے تو وہاں مہر مثل آتا ہے. اور اگر اس عورت نے غلطی سے ہاتھ کاٹا تھا تو اس صورت میں آتا ہی کیا ہے، ہاتھ کا زمان، اور اسی ہاتھ کے زمان پر اس مرد نے اس عورت سے نکاح کر لیا تھا. لیکن پھر آگے چل کر پتا چلا کہ یہاں تو ہاتھ کا زمان ہے ہی نہیں بلکہ یہاں تو نفس کا زمان ہے، گویا ایک معدوم شے پر اس نے اس کے ساتھ نکاح کیا تھا، اور معدوم شے کی صورت میں کیا آتا ہے، مہر مثل. تو لہذا چاہے یہ جرم عورت نے جان بوجھ کر کیا ہو یا غلطی سے، دونوں صورتوں میں مہر مثل اس عورت کو ملے گا. پھر یہ دیکھا جائے گا کہ یہ جرم اگر جان بوجھ کر تھا، اگر اس عورت نے جرم جان بوجھ کر کیا تو یہ قتل عمد ہوا، اور قتل عمد میں قصاص آتا ہے. لیکن یہاں شبہ آ گیا کیونکہ اس نے اسی ہاتھ پر تو وہ نکاح کر چکا ہے، گویا اس کو معاف کر چکا ہے، تو شبہ آیا. تو شبہ کی وجہ سے قصاص تو نہیں آئے گا لیکن نفس کی پوری دیت آ جائے گی، اور یہ جرم چونکہ اس عورت نے جان بوجھ کر کیا ہے تو اسی عورت کو ادا کرنا پڑے گا. یہ کیونکہ عاقلہ پر عمدن جو جرم کیا جائے اس کی دیت عاقلہ پر نہیں آتی، تو وہ اس عورت پر آئے گی. تو اس عورت نے کیا کرنا ہے، اس کے لیے مہر مثل ہے، وہ اس نے وارثوں سے وصول کرنا ہے، اور اس عورت نے کامل دیت ان وارثوں کو ادا کرنی ہے.
تو دونوں کا ایک دوسرے پر دین ہو گیا. وارثوں پر دین ہے مہر مثل کا وہ ادا کریں اس عورت کو, اور اس عورت پر دین ہے کہ وہ پوری دیت ادا کرے وارثوں کو. تو لہذا یہاں پر مقاصہ ہوگا, ایک دین کو دوسرے دین کا بدل قرار دیا جائے گا, اور جو کمی بیشی ہوگی اس کا پھر حساب لگا لیا جائے گا. اور اگر یہ جرم عورت سے غلطی سے ہوا تھا تو اس صورت میں جو دیت آتی ہے وہ عاقلہ پر آتی ہے, عاقلہ پر, لہذا وہ دیت عاقلہ سے وصول کی جائے گی, وارث وصول کریں گے. اور جو مہر مثل ہے وہ عورت کا حق ہے, وہ عورت کو ملے گا. تو یہاں مقاصہ نہیں ہوگا کیونکہ ایک دین جو ہے وہ وارثوں پر ہے مہر مثل کا, اور وہ کس کو دینا ہے؟ عورت. اور دوسرا دین وارثوں کا حق ہے لیکن وہ عورت سے نہیں وصول کرنا بلکہ عاقلہ سے وصول کرنا ہے. تو یہ دین الگ الگ افراد پر ہیں, لہذا یہاں مقاصہ نہیں ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ امام صاحب کے نزدیک ہے جب اس شخص نے نکاح کیا تھا اپنے ہاتھ پر. اب دوسری صورت تھی, اگر اس شخص نے اس عورت سے ان الفاظ کے ساتھ نکاح کیا کہ میں تم سے ہاتھ پر اور جو بھی اس ہاتھ کے کٹنے کا جو بھی نتیجہ نکلے اس پر تم سے نکاح کرتا ہوں, یہ جو جنایت ہے اس پر تم سے نکاح کرتا ہوں, تو اس صورت میں مسئلہ مختلف ہوگا. چنانچہ اس نے اسی طرح اس عورت سے نکاح کیا کہ میں تم سے اس ہاتھ پر یا اس کا جو بھی نتیجہ نکلے اس پر نکاح کرتا ہوں, یہ جو جنایت ہے اس پر تم سے نکاح کرتا ہوں, اور پھر اس شخص کا انتقال ہو گیا, اس شخص کا انتقال ہو گیا. تو انہوں نے آپ کو بتلایا کہ اگر اس عورت نے جان بوجھ کر ہاتھ کاٹا تھا تو یہ تو قتل عمد بن گیا, اور قتل عمد کی صورت میں کیا آتا ہے؟ قصاص. اور اس نے کیا کہا تھا؟ میں اس جنایت کے بدلے تم سے نکاح کرتا ہوں, یا یہ جو ہاتھ کاٹا ہے یا جو بھی اس کا نتیجہ نکلا میں اس پر تم سے نکاح کرتا ہوں. تو گویا اس نے قصاص پر اسے نکاح کیا, جب یہ جرم کون سا ہو؟ جان بوجھ کر. تو گویا وہ قصاص پر اس عورت سے نکاح کر رہا ہے, اور قصاص تو مہر بننے کی صلاحیت نہیں رکھتا, لہذا گویا ایک معدوم شے پر نکاح ہوا, اور معدوم شے پر جب نکاح ہو تو وہاں مہر مثل آتا ہے, تو یہاں مہر مثل آ جائے گا. اور اس قتل کی وجہ سے عورت پر بھی کوئی زمان وغیرہ نہیں آئے گا, کیونکہ اس قتل کی وجہ سے عورت پر قصاص آ رہا تھا, اور قصاص تو اس آدمی نے معاف کر دیا. کس طرح معاف کیا؟ جب اس عورت سے اس کے بدلے نکاح کیا تو مانا ہی یہ ہے کہ میں تمہیں قصاص کیا کرتا ہوں؟ معاف کرتا ہوں, اس کے بدلے میرے ساتھ نکاح کر لو. تو عورت پر کوئی ضمان نہیں. تو عمد کی کیا صورت بنی؟ کہ عورت کو مہر مثل ملے گا اور عورت پر کوئی ضمان نہیں بھائی. اور اگر یہ جرم غلطی سے ہوا ہے تو اس صورت میں دیت آئے گی قتل خطا کی, اور وہ کس پر آئے گی؟ عاقلہ پر. اور عورت کے لیے مہر مثل ہوگا, اور وہ مہر مثل عاقلہ سے معاف کر دیا جائے گا, ان سے ساقط ہو جائے گا, اور باقی ان کے لیے وصیت شمار ہوگی, لہذا اس کا اعتبار ثلث میں کریں گے. اس میں میں نے تفصیل بیان کی, تفصیل کہ یہاں پر بھی عورت کے لیے مہر مثل آئے گا. مہر مثل کیوں آئے گا؟ میں نے بتلایا تھا کہ انسان جب مرض الموت میں ہوتا ہے تو اس کے مال کے ساتھ وارثوں کا حق وابستہ ہو جاتا ہے, تو یہ شخص بھی گویا مرض الموت کے اندر اس عورت کے ساتھ نکاح کر رہا ہے, اور اس کے اندر اس کے لیے مہر کیا مقرر کر رہا ہے؟ پوری دیت. کیونکہ اس نے کیا کہا تھا کہ میں اس جنایت پر تم سے نکاح کرتا ہوں, یا اس ہاتھ کے کٹنے کا جو بھی نتیجہ نکلا میں اس پر تم سے نکاح کرتا ہوں, اور اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ دیت آئی. کس پر؟ قتل خطا ہے نا, غلطی سے ہوا ہے جرم, تو دیت آئی کس پر؟ عاقلہ پر. تو نتیجہ دیت نکلا, تو گویا وہ کس پر نکاح کیا؟ اس نے دیت پر نکاح کیا ہے. توجہ ہے, دیت پر نکاح کیا ہے, اور دیت تو مال وراثت ہے, وہ تو اس کے ساتھ تو وارثوں کا حق وابستہ ہے, اور یہ نکاح وہ کب کر رہا ہے؟ مرض الموت میں. تو یہاں پر وہ نکاح کر رہا ہے پوری دیت پر. اب پوری دیت تو عورت کو نہیں دیں گے کیونکہ مرض الموت ہے.
हां महरे मिसल का फिर एतबार करेंगे, क्योंकि वो माल वैसे दे रहा है या निकाह की वजह से दे रहा है महर के तौर पर, निकाह की वजह से। और निकाह इंसान की जरूरियात असलिया में से है, हाजात असलिया में से है, यानी इंसान की बुनियादी जरूरियात में से है। बुनियादी जरूरियात पर तो जितना भी माल खर्च हो जाए वो खर्च करना पड़ता है, उसमें सुलुस वगैरह की कैद नहीं। नहीं और वो यहां पर वो निकाह किस में पर कर रहा है, पूरी दियत दिया पर, पर। तो दियत की तो जरूरत नहीं यहां। हां जितनी जरूरत है उतना सारा खर्च करना पड़ेगा, जरूरत है महरे मिसल की, गोया वो उसकी हाजत असली है, वो उस शख्स की उस हाजत असली वो में वो खर्च कर रहा है। तो उस औरत को महरे मिसल देंगे, पूरी दियत नहीं देंगे, पूरी दियत नहीं। नहीं देंगे निकाह तो उसने पूरी दियत पर किया है, लेकिन पूरी दियत का हम एतबार नहीं करेंगे, बल्कि जरूरत कितने की है, महरे मिसल। तो गोया उसने महरे मिसल पर निकाह किया, महरे मिसल का एतबार कर लेंगे, और वो महरे मिसल किसका हक बन गया, औरत का औरत हक बन का। गया। लेकिन ये महरे मिसल औरत को मिलेगा नहीं, बल्कि ये आकिला से साकित हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आकिला, जिन पर पूरी दियत आ रही है उनसे ये महरे मिसल साकित हो जाएगा। आप हैरान होंगे कि ये आकिला से क्यों साकित होगा, ये तो औरत का हक है, औरत को मिलना चाहिए। भाई देखिए ना, यहां उसने निकाह किस पर किया है, दियत पर किया पर है, और दियत किससे लेनी है, आकिला से आकिला लाते से। और फिर किसको गोया देनी है, औरत को देनी है, और जुर्म किसका है, औरत का। का और इस जुर्म की वजह से आकिला पर 100 ऊंट आए, और फिर वो दियत आकिला से ली जाए और इस औरत को दे दी जाए, ये तो बात ही दुरुस्त नहीं बनती। लिहाजा वो महरे मिसल अब औरत को नहीं देंगे, बल्कि वो आकिला से साकित हो जाएगा। तो आकिला से गोया महरे मिसल साकित हुआ। और बाकी भाई उसने तो निकाह किस पर किया था, दियत पर, पर। दियत पर निकाह किया था ना। और हमने किसका एतबार किया, औरत के लिए, औरत के लिए हमने किसका एतबार किया, महरे मिसल का, महरे मिसल का। तो ये नहीं अभी अभी उसके अल्फाज लगव नहीं किए बाकी, हमने महरे मिसल तो उसकी बुनियादी जरूरत में आ गया, वो तो निकाह के लिए जरूरी हुआ, और वो तो उस आकिला से साकित हो गया। वो क्या हुआ, साकित। और फर्ज करो अगर वो महरे मिसल दियत से कम है, मसलन महरे मिसल है 5,000 दिरहम और दियत कितनी थी, 10,000 दिरहम। तो 10,000 में से तो 5,000 तो आकिला से साकित हो गए महरे मिसल की वजह से, और बाकी 5,000 अभी आकिला ने देने हैं। लेकिन उसने तो निकाह किस पर किया था, पूरी दियत पर। हमने किसका एतबार किया, महरे मिसल। तो महरे मिसल तो लाजमी हक था औरत का, उसके अलावा भी उसने तो जिक्र तो उसने सारे को किया है, और वो अब उस सारे में से जो बाकी है उसके अंदर सुलुस का एतबार करेंगे, गोया बाकी की उसने वसीयत की है। ये 5,000 तो इसकी जरूरत असली में लग गए, इसको वसीयत में नहीं शुमार करना। भाई बात समझ में आ गई, ये वसीयत में शुमार नहीं। और उसने निकाह किस पर किया, पूरी दियत पर निकाह किया है, लिहाजा जरूरत असलिया निकाल दो, बाकी का माल गोया वो उसको मुफ्त में देना चाह रहा है, उसकी वसीयत कर दी है उसने। जब वसीयत कर दी है तो उसमें कितने में नाफिज होती है वसीयत, सुलुस से माल में वसीयत नाफिज होती है। तो वो वहां पर फिर सुलुस का एतबार करेंगे, क्या करेंगे, सुलुस का एतबार करेंगे। और ये जो दियत है ये भी उस शख्स का माले वरासत शुमार होता है, क्या शुमार होता है, माले। तो गोया 5,000 तो आकिला से साकित हो गए, अभी कितने उनकी तरफ हैं, 5,000, 5,000 उनसे वसूल करने हैं, और वो भी मैयत का तरका शुमार है। बाकी का जो तरका है वो इस 5,000 के साथ मिलाएंगे, और फिर उसमें से देखेंगे कि इसमें से सुलुस कितना बनता है। 5,000 दियत लेनी तो है, लेकिन इसकी उसने वसीयत कर दिया कि ये उनको गोया दे देना, ये 5,000 दिरहम उनको दे देना। और ये 5,000 तो हम नहीं देंगे क्योंकि ये वसीयत है, और वसीयत कितने माल में नाफिज होती है, सुलुस से माल में। तो अगर सुलुस में से ये 5,000 निकले तो ये सारे उनको माफ हो जाएंगे, 5,000 महरे मिसल की वजह से माफ हो जाएंगे, और 5,000 सुलुस में से निकलने की वजह से माफ हो जाएंगे। और अगर सुलुस में से ये 5,000 न निकले तो जितने सुलुस बनता होगा उतने
معاف ہو جائیں گے. لیکن یہ والے 5000 بھی ساتھ ملانے ہیں. سورج سمجھ میں آ گئے؟ مثلا اس کا ترکہ پہلے اس کے پاس کتنا ہے, مثلا 10000 درہم اس کا اپنا ترکہ بھی ہے, اپنا مال بھی ہے, یہ اور یہ دیت والے 5000 باقی ہیں یہ بھی اس کے ساتھ ملا دیے, کتنے ہو گئے 15000. گویا اس کا کل مال ہے 15000 اور 15000 کا سلوس کتنا 5000. تو 5000 جو عاقلہ پر آ رہے ہیں, جو اس نے وصیت کی ہے وہ اس میں سے نکل رہے ہیں, تو عاقلہ سے پوری دیت گویا ساقط ہو جائے گی. 5000 مہر مثل کی وجہ سے ساقط ہوئے اور 5000 وصیت کی وجہ سے ساقط ہوئے. اور اگر اس کا مال کم تھا, اس میں سے یہ جو اس نے وصیت کی ہے 5000 کی یہ پورے نہیں ہوتے, تو جتنا سلس بنتا ہے اتنے معاف کر دیے جائیں گے عاقلہ سے. مثلا عاقلہ پر کتنے باقی ہیں ابھی, انہوں نے کتنی ادائیگی کرنی ہے 5000, اور اس کا باقی کا کل مال مثلا 4000 درہم اور ہے. اس آدمی کا باقی مال کتنا ہے 4000, اور وہ 5000 جو عاقلہ نے دینے ہیں دیت کی وجہ سے وہ بھی ترکہ شمار ہوتا ہے, تو وہ 5 اور 4 کتنے ہو گئے 9000. تو کل اس کا ترکہ ہے گویا 9000, اور اس نے عاقلہ کے لیے وصیت کتنی کی کر دی ہے 5000 کی, کیونکہ کل دیت پر نکاح کیا تھا نا, تو گویا اس نے ان کے لیے 5000 کی وصیت کر دی ہے, اور وصیت تو سلس میں نافذ ہوتی ہے, اور اس کا کل مال کتنا ہے 9000, تو 9 کا سلس کتنا 3000, تو 3000 میں یہ وصیت معتبر ہوگی. عاقلہ سے مزید 3000 ساقط ہو جائیں گے, اور 2000 جو ہیں وہ ان کو وارثوں کو دینے پڑیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی. پھر اس میں انہوں نے آپ کو یہ بھی بتلایا, تفصیل بیان کی تھی مہر مثل کتنا ہوگا, تھوڑا ہوگا یا زیادہ ہوگا. ہم نے کس کا اعتبار کیا؟ عورت کے ساتھ اس نے خطا کی صورت میں دیت پر نکاح کر لیا ہے, تو ہم نے دیت کا اعتبار نہیں کیا بلکہ مہر مثل. اب یاد رکھو یہ مہر مثل اس دیت کے برابر بھی ہو سکتا ہے, اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے, اس سے کم بھی ہو سکتا ہے. اگر مہر مثل اس دیت کے برابر ہوا تو, اگر مہر مثل دیت کے برابر ہوا تو انہوں نے آپ کو بتلا دیا عاقلہ سے مہر مثل کیا ہو جاتا ہے ساقط, لہذا پوری دیت ہی ساقط ہو جائے گی, کیونکہ مہر مثل بھی 10000 ہے اور دیت بھی 10000. اور اگر مہر مثل زیادہ ہوا, مثلا 15000 ہے اور دیت ہے 10000, عورت کا مہر 10000 پھر شمار کریں گے, 15000 اب نہیں شمار کریں گے. توجہ ہے, عورت کا مہر مثل ہے 15000 اور دیت کتنی ہے 10000, تو اب مہر بھی 10000 شمار کریں گے, پورا کا پورا مہر مثل شمار نہیں کریں گے. کیوں؟ کہ بھئی ہم تو شمار کرنا چاہتے ہیں, پورا شمار کرنا چاہتے ہیں, لیکن عورت نے نکاح کس پر کیا ہے؟ دیت پر, اور دیت تو ہے 10000 اور مہر کتنا ہے اس کا 15, گویا 10 سے جو زائد ہے وہ خود ہی ساقط کرنے پر راضی ہو گئی کہ میرا مہر تو 15000 بنتا ہے لیکن میں تم سے کتنے پر راضی ہوں نکاح کرنے پر 10 میں, تو گویا عورت کا مہر بھی 10000 اور عاقلہ پر جو دیت آئی وہ بھی کتنی 10000, اور انہوں نے آپ کو بتلایا کہ عاقلہ پر سے وہ مہر ساقط ہو جائے گا, تو لہذا عاقلہ پر کچھ بھی نہیں آئے گا. اور تیسری صورت یہ کہ وہ مہر مثل وہ دیت سے کم ہو, وہ دیت سے کم ہو, مثلا مہر مثل کتنا 5000 اور دیت کتنی 10000, تو وہ جو عاقلہ پر دیت آئی اس میں سے مہر مثل یعنی 5000 تو ساقط ہو جائیں گے, اور باقی 5000 ان کے لیے وصیت شمار ہوگی, اور اس کے اندر وہی حساب کر لیں گے کہ سلس میں سے جتنا حصہ بنتا ہے وہ ان پر سے ساقط ہو جائے گا. تفصیل میں نے بیان کر دی, بات سمجھ میں آ گئی. اور پھر یہاں پر میں نے ایک اشکال بھی ذکر کیا, اور اس کا جواب اشکال یہ ہوتا ہے کہ پچھلے مسئلے میں جب اس نے صرف نکاح علل ید کیا تھا, کس پر نکاح علل ید, وہاں آپ نے کہا تھا خطا کی صورت میں, ذہن میں ہے, نکاح علل ید کیا اور غلطی سے جرم کیا تھا تو دیت کس پر آئے گی عاقلہ پر, اور مہر مثل کس کو ملے گا عورت کو. وہاں آپ نے یہ نہیں کہا کہ عاقلہ سے مہر مثل ساقط ہوگا, عاقلہ کو پوری دیت دینا پڑے گی اور عورت کو بھی پورا مہر مثل ملے گا, وہاں آپ نے نہیں کہا کہ عاقلہ سے مہر مثل معاف ہو جائے گا. فرق کیا ہے اس دونوں میں؟ میں نے بتلایا تھا کہ فرق یہ کہ وہاں عورت نے نکاح کیا ہے ہاتھ کی دیت پر,
کس پر؟ ہاتھ کی دیت پر نکاح کیا, اور ہاتھ کی دیت تو تھی ہی نہیں, ایک معدوم چیز پر نکاح کیا, اور معدوم چیز کی صورت میں کیا آتا ہے؟ مہر مثل. اس لیے عورت کو مہر مثل ملا, یوں سمجھیں گے نکاح میں کچھ ذکر ہی نہیں تھا, اس لیے اس کو مہر مثل دو, اور اسے چونکہ غلطی ہوئی ہے تو لہذا دیت کس سے لے لو؟ عاقلہ سے. لیکن یہاں پر وہ عورت نکاح ہی دیت پر کر رہی ہے, کس پر؟ وہاں دیت پر نکاح نہیں تھا, یہاں دیت پر ہی نکاح ہے. تو اگر اس کو اس اصل پر رکھا جائے تو معنی یہ ہو جائے گا کہ دیت کس سے لینی ہے؟ عاقلہ سے, کیونکہ قتل خطا ہے. اور کس کو دے دینی ہے؟ عورت کو دے دینی ہے. بھئی یہ کوئی بات ہے؟ جرم بھی عورت نے کیا ہے, جرم کی وجہ سے عاقلہ سے 100 اونٹ لیں اور کس کو ادا کر دیں؟ عورت کو ادا کر دیں, یہ تو بات ہی نہیں بنتی. چونکہ یہاں پر نکاح اسی دیت پر ہوا ہے جو عاقلہ سے وصول کرنی ہے, وہاں اس دیت پر نکاح نہیں ہوا تھا, تو یہاں پر اسی دیت پر نکاح ہوا ہے, تو لہذا یہاں پر وہ مہر مثل عورت کو نہیں دیں گے بلکہ وہ عاقلہ سے ساقط ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی. امام صاحب کے نزدیک نکاح علی الید کی اور صورت ہے اور نکاح علی الجنایت کی اور صورت ہے, جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ دونوں میں ایک ہی صورت ہے, ایک ہی مسئلہ جاری ہوگا, نکاح علی الید ہو یا نکاح علی الجنایت ہو, دونوں میں مسئلہ اسی طرح ہوگا جس طرح نکاح علی الجنایت میں تھا. یعنی نکاح علی الید بھی اس میں بھی مسئلہ کس کی طرح ہوگا؟ نکاح علی الجنایت جیسا ہی مسئلہ جاری ہوگا. لیکن امام صاحب نے فرق کیا کہ نہیں, وہاں فرق ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح, حل ہو گیا. آگے دیکھیے بھائی, فَإِن مَاتَ الْمُقْتَصُ لَهُ بِقَطْعٍ قُتِلَ الْمُقْتَصُ مِنْهُ. صورت مسئلہ یہ کہ زید نے عامر کا ہاتھ کاٹ دیا جان بوجھ کر, تو زید ہوا جنایت کرنے والا, اور کس کا ہاتھ کاٹا؟ عامر کا. پھر اس عامر نے, عامر قاضی کے پاس چلا گیا اور قاضی نے زید کے بھی ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا قصاص میں, تو چنانچہ قصاص کے اندر زید کا بھی ہاتھ کاٹ دیا گیا. لیکن چند دن کے بعد وہ جو عامر جس کے لیے قصاص لیا گیا تھا, وہ جو مظلوم تھا جس بیچارے کا ہاتھ کاٹا تھا زید نے, اس شخص کا چند دنوں بعد انتقال ہو گیا, تو اب کیا کیا جائے گا بھائی؟ کیا اب زید سے قصاص لیا جائے گا؟ زید نے ہاتھ کاٹا تھا اور جان بوجھ کر کاٹا تھا, اور ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ تو قطع ید ہے, چنانچہ بدلے میں قصاص میں زید کا بھی ہاتھ کاٹ دیا گیا. لیکن چند دنوں بعد اسی زخم کی وجہ سے عمر کا انتقال ہو گیا, معلوم ہوا یہ تو قطع ید تھا ہی نہیں, یہ تو قتل تھا. ہم نے تو قطع ید کا قصاص لیا ہے زید سے, لیکن اس زخم نے تو موت تک پہنچا دیا, اور جرم جان بوجھ کر تھا, تو یہ تو قتل عمد ہوا, اور قتل عمد میں تو قصاص آتا ہے. تو کیا زید جس سے ایک دفعہ ہاتھ کا قصاص لیا جا چکا ہے, کیا اب اس کو اس قصاص میں قتل کیا جائے گا؟ تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ ہاں, اس کو قتل کیا جائے گا بھائی. جبکہ آگے آپ کو بتلائیں گے, امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں کہ اس سے اب قصاص نہیں لیا جائے گا, کیونکہ اس نے عمر کا ہاتھ کاٹا تھا. جب عمر نے ایک دفعہ زید سے قصاص لے لیا, تو گویا زائد جرم کو اس نے معاف کر دیا, اس کے علاوہ چیز کو اس نے معاف کر دیا, تو لہذا نفس کا قصاص اب زید سے نہیں لیا جائے گا. یہ امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں. لیکن امام صاحب فرماتے ہیں کہ نہیں, ہم نے جو قصاص لیا تھا وہ تو ہاتھ کا تھا, لیکن بعد میں پتا چلا کہ یہاں تو ہاتھ کا قصاص نہیں آتا بلکہ جان کا قصاص آتا ہے, لہذا زید کو بھی اب قصاص میں قتل کیا جائے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا. تو ہاتھ کس نے کاٹا تھا؟ زید نے. اور کس کا کاٹا؟ عمر کا. اور پھر عمر کی وجہ سے قصاص لیا گیا, کس سے؟ زید سے. تو عمر ہوا مقتص لہو, قصاص سے فیل کیا ہے؟ مقتص لہو, یعنی جس کے لیے قصاص لیا گیا. تو قصاص کس کے لیے لیا گیا؟ عمر کے لیے لیا گیا. اور کس سے لیا گیا؟ زید سے. تو زید ہوا مقتص منہ, مقتص قصاص لیا گیا منہ اس سے. بات سمجھ میں آ گئی. تو مقتص منہ جس سے قصاص لیا گیا, تو مسئلہ سمجھ میں آ گیا.
حاصل کلام کیا ہوا کہ مختص لہو کے لیے اگر ایک دفعہ قصاص لے لیا جائے ہاتھ کا اور پھر مختص لہو کا انتقال ہو جائے تو پھر نفس کا قصاص بھی مختص منہ سے لیا جائے گا. دیکھیے بھائی کتاب پر, فَإِن مَاتَ الْمُقْتَصُ لَهُ بِقَطْعٍ, بس اگر مر گیا وہ شخص کے مختص لہو بِقَطْعٍ کہ جس کے لیے قصاص لیا گیا تھا, بِقَطْعٍ قطع ید کی وجہ سے, قطع کی وجہ سے جس کے لیے قصاص لیا گیا تھا, اگر وہ مر گیا تو قتل المختص منہ, تو مختص منہ کو قتل کیا جائے گا قصاص کے اندر. بھائی اَيْ مَنْ قُتِعَ يَدُهُ فَاقْتُصَّ لَهُ مِنَ الْيَدِ ثُمَّ مَاتَ, یعنی کہ وہ شخص جس کے ہاتھ کو کاٹا گیا, فَاقْتُصَّ لَهُ مِنَ الْيَدِ, تو پھر اس کے لیے قصاص لے لیا گیا مِنَ الْيَدِ ہاتھ کی وجہ سے, ثُمَّ مَاتَ, پھر وہ مُقْتَصَّ لَهُ مر گیا, فَإِنَّهُ يُقْتَلُ الْمُقْتَصُّ مِنْهُ, تو کہتے ہیں مُقْتَصَّ مِنْهُ کو قتل کیا جائے گا نفس کے قصاص میں, وہ ہاتھ کا قصاص کافی نہیں. وعند ابی یوسف رحمہ اللہ لا یقتلو, جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اسے قتل نہیں کیا جائے گا, لأنه لما اقدم علی القطع قصاصا ابرأ عما وراءه, اس لیے کیونکہ جب مختص لہو نے پیش قدمی کی, اقدم علی القطع, اس نے پیش قدمی کی ہاتھ کاٹنے پر, یعنی اس کا ہاتھ کٹوا دیا, مجرم کا ہاتھ کٹوا دیا قصاصا, بطور قصاص کے, تو ابرأہ عما وراءہ, تو اس نے اس کو بری کر دیا, معاف کر دیا, عما وراءہ, اس کے علاوہ سے, اس کے علاوہ سے اس نے معاف کر دیا, لہذا اب اس کو قتل نہیں کیا جائے گا. قلنا, ہم کہتے ہیں استیفاء القطع لا یوجب سقوط القواد, کہ قطع کو وصول کر لینا, یعنی قطع کے قصاص کو, قطع عضو کے قصاص کو وصول کر لینا, لا یوجب سقوط القواد ای لا یثبت سقوط القواد, یہ قصاص کے سقوط کو ثابت نہیں کرتا, اس کی وجہ سے قصاص ساقط نہیں ہوتا. ہم کیا کہتے ہیں کہ استیفاء القطع لا یوجب سقوط القواد, کہ قطع کو وصول کر لینا یہ قصاص کے ساقط ہونے کو ثابت نہیں کرتا, اس سے قصاص کا سقوط نہیں ہوگا. کمن لہ القبد, یہ ایسے ہی ہے جیسے وہ شخص جس کے لیے قصاص تھا, کمن لہ القبد, وہ شخص جس کے لیے قصاص تھا, اذا قطع ید من علیہ القبد, جب اس نے ہاتھ کاٹ دیا اس شخص کا جس پر قصاص تھا, جس پر قصاص تھا. کمن لہ القود اذا قطع ید من علیہ القود, جیسے وہ شخص جس کے لیے قصاص تھا, اذا قطع, جب اس نے کاٹ دیا, ید من علیہ القود, اس شخص کے ہاتھ کو جس پر قصاص تھا. صورت مسئلہ یہ بھائی, ایک شخص نے دوسرے شخص کو جان بوجھ کر قتل کر دیا, اب اس شخص کو بھی قصاص میں قتل کیا جائے گا, توجہ ہے, اس شخص کو بھی قصاص میں قتل کیا جائے گا, تو وہ جو مقتول کا ولی ہے, جو وہ جو مقتول کا ولی, دیکھو قصاص اس کا حق ہے, قصاص لینا اس کا حق ہے, وہ جو مقتول کا ولی ہے اس نے اس مجرم کا ہاتھ کاٹ دیا, تو کیا اس ہاتھ کاٹنے کی وجہ سے اس مجرم سے قصاص فی نفس ساقط ہو جائے گا؟ تو بالاتفاق بھائی اس صورت میں اسے قصاص فی نفس ساقط, بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیا صورت تھی؟ ایک شخص نے دوسرے شخص کو قتل کر دیا تو مجرم پر قصاص آیا, اب وہ جو مقتول کا ولی ہے اس نے اس مجرم سے قصاص لینا ہے, لیکن قصاص لینے سے پہلے ہی اس نے کیا کیا, مجرم کا ہاتھ کاٹ دیا, تو مجرم کا ہاتھ کاٹنے سے کیا قصاص ساقط ہو جائے گا؟ تو بالاتفاق اس صورت میں قصاص ساقط نہیں ہوگا. تو امام صاحب کی طرف سے صاحب کتاب جواب دے رہے ہیں امام ابو یوسف رحمہ اللہ کو. امام ابو یوسف رحمہ اللہ کیا فرماتے تھے کہ وہ شخص جس کا ہاتھ کاٹا گیا اس کے ہاتھ کٹنے کی وجہ سے دوسرے سے قصاص لے لیا گیا, دوسرے کا بھی ہاتھ کاٹ دیا گیا,
پھر جس نے قصاص لے لیا تھا اس کا اسی زخم سے آگے انتقال ہوا تو پتا چلا کہ قصاص تو ہم نے ہاتھ کا لیا تھا، حالانکہ یہاں تو قصاص کس کا آتا تھا؟ نفس کا، اور قتل کا قصاص آتا تھا۔ تو اس صورت میں امام صاحب فرماتے ہیں کہ قتل کا قصاص لیا جائے گا، اس مجرم کو بھی قتل کیا جائے گا، جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، مجرم کو قتل نہیں کریں گے، جب مظلوم شخص نے دوسرے کا ہاتھ کٹوا دیا تو گویا زائد کو اس نے خود ہی معاف کر دیا، زائد کو خود ہی معاف کر دیا۔ تو امام صاحب کی طرف سے جواب دے رہے ہیں صاحب کتاب کہ نہیں، ہاتھ کاٹ دینے سے نفس کا قصاص ساقط نہیں ہوگا۔ یہ اسی طرح ہے جیسے ولی مقتول اگر مجرم کا ہاتھ کاٹ دے، جس وہ مجرم جس پر قصاص نفس تھا، کیا تھا؟ قصاص نفس تھا، اب وہ جو مقتول کا ولی ہے اس نے اس مجرم کا ہاتھ کاٹ دیا، تو بالاتفاق ہاتھ کاٹنے کی وجہ سے قصاص نفس اس سے ساقط نہیں ہوگا۔ تو جیسے یہاں قصاص نفس ساقط نہیں ہوتا، تو وہ جو متن کے اندر مسئلہ ذکر ہوا اس کے اندر بھی قصاص فی الید سے قصاص فی نفس ساقط نہیں ہوگا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ مانا ہے کہ من لہ القود، جیسے کہ وہ شخص جس کے لیے قصاص تھا، یعنی جس کا قصاص حق تھا، اذا قطع، جب اس نے کاٹ دیا، ید من علیہ القود، اس شخص کے ہاتھ کو جس پر قصاص تھا، قصاص فی نفس تھا، تو ہاتھ کاٹنے سے قصاص فی نفس ساقط نہیں ہوگا۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ آگے دیکھیے، وضمین دیت نفسی من قطع قودا فسارا۔ صورت مسئلہ یہ، ایک شخص نے دوسرے شخص کا ہاتھ جان بوجھ کر کاٹ دیا، تو مجرم پر بھی قصاص فی الید آیا، اس کے ہاتھ کو بھی کاٹا جائے گا، تو قاضی کے پاس جانے سے پہلے ہی وہ جو شخص جس کا ہاتھ کٹا تھا اس نے اس مجرم کا ہاتھ بھی خود ہی کاٹ دیا، اس نے مجرم کا ہاتھ خود ہی کاٹ دیا، اور پھر یہ جو مجرم یہ موت تک پہنچ گیا، اس کو جو ہاتھ کٹا زخم لگا، تو وہ جو مظلوم تھا جس کا ہاتھ پہلے کٹا تھا وہ تو بچ گیا، وہ تو نہیں مرا، لیکن یہ جو مجرم جس سے اس نے قصاص لے لیا یہ مجرم مر گیا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس صورت میں امام صاحب فرماتے ہیں کہ یہ شخص جس نے قصاص میں دوسرے کا ہاتھ کاٹا ہے، اس پر نفس کی دیت آئے گی۔ اس پر کیا آئے گی؟ نفس کی دیت آئے گی بھائی، یعنی اس کو اس کی وجہ سے اس مجرم کی جان چلی گئی، حالانکہ اس کا حق تو کتنا تھا کہ صرف اس کا ہاتھ کاٹے، لیکن اس کے قصاص کی وجہ سے اس کی جان چلی گئی، لہذا اس کو پورے نفس کی دیت دینا پڑے گی۔ مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں وضمین دیت نفسی، اور نفس کی دیت کا ضامن ہوگا من، وہ شخص، قطع قودن، جس نے ہاتھ کاٹا، قودن بطور قصاص کے، اس نے ہاتھ دوسرے کا کاٹا ہے بطور قصاص کے، فسارا، پھر وہ قطع سرایت کر گیا اور جان لیوا بنا اور مجرم مر گیا اس سے۔ ای من لہ القصاص فی طرفی، یعنی وہ شخص جس کے لیے قصاص فی طرف تھا، عضو کے اندر جس کے لیے قصاص تھا، یعنی جس کا حق تھا، فاستوفاہ، اس نے اس حق کو وصول کر لیا، فسرا الى النفس، تو وہ ہاتھ کا کاٹنا سرایت کر گیا، یعنی موت تک وہ لے گیا، یزمن دیت النفس عند ابی حنیفہ رحم اللہ، تو اس صورت میں وہ نفس کی دیت کا ضامن ہوگا امام صاحب کے نزدیک، لأن حقه في القطع وقد قتل، اس لیے کیونکہ اس کا حق تو صرف ہاتھ کاٹنے میں تھا، وقد قتل، اور اس نے تو قتل کر دیا دوسرے کو، وعندهما، اور صاحبین کے نزدیک، لا يضمن شيئا، یہ ہاتھ کاٹنے والا بطور قصاص کے یہ ضامن نہیں ہوگا کسی بھی چیز کا، لأنه استوفى حقه، اس لیے کیونکہ اس نے تو صرف اپنا حق وصول کیا، وهو القطع، اور وہ اس ہاتھ کا کاٹنا تھا، ولا يمكنه، اور اس کے لیے ممکن نہیں ہے، التقييد بوصف السلامتی، کہ وہ مقید کر دے اپنے اس وصولی کو سلامتی کے ساتھ۔ کس کے ساتھ؟ سلامتی کے ساتھ۔ بھائی دیکھو، یہ جو
مظلوم شخص جس کا ہاتھ کٹا ہے وہ دوسرے سے بدلے میں ہاتھ کاٹ رہا ہے, وہ تو اپنا قصاص وصول کر رہا ہے, وہ تو اپنا حق وصول کر رہا ہے, اور یہ حق وصول کرنے والے کے لیے ممکن نہیں ہے کہ ایسے طریقے سے ہاتھ کاٹے جس میں اس کی جان نہ جائے. یہ اس کے اختیار میں ہی نہیں, اس کے قدرت میں ہی نہیں ہے بھائی, کیونکہ ہاتھ کاٹنے سے تو آج کل تو خیر جدید علاج آ گئے, جدید طریقے آ گئے, لیکن پہلے تو ایسے طریقے نہیں تھے بھائی. تو اس کے اختیار میں ہی نہیں ہے کہ وہ کیا کرے اس جس سے حق وصول کر رہا ہے, یعنی جس کا ہاتھ کاٹ رہا ہے اس کی سلامتی بھی برقرار رکھے, کہ وہ سلامت رہے, موت تک نہ پہنچے بھائی. یہ معنی ہے. پھر دیکھیے, لِأَنَّهُ اسْتَوْفَى حَقَّهُ وَهُوَ الْقَطْعُ, اس لیے کیونکہ اس شخص نے تو اپنا حق وصول کیا ہے, وَهُوَ الْقَطْعُ, اور وہ قطع ہے, وَلَا يُمْكِنُهُ التَّقْيِيدُ بِوَصْفِ السَّلَامَتِ, اور اس کے لیے ممکن نہیں ہے کہ اس وصولی کو مقید کر دے سلامتی کے وصف کے ساتھ, کہ اس وصولی حق میں دوسرا سلامت رہے گا, مرے گا نہیں, یہ اس کے اختیار میں نہیں ہے. لما فیہ من سد باب القصاص, اس لیے کیونکہ اس کے اندر تو قصاص کا دروازہ ہی بند کرنا ہے. اگر ہم یہ قید لگا دیں کہ کوئی شخص بھی قصاص جب بھی لے گا, ضروری ہے کہ قصاص سے زیادہ نقصان دوسرے کو نہیں پہنچنا چاہیے, یعنی ہاتھ کاٹے تو موت تک نہیں جانا چاہیے, پاؤں کاٹے تو موت تک نہیں جانا چاہیے دوسرے کو, پھر تو قصاص کا دروازہ ہی بند ہو گیا. یہ تو کسی کے اختیار میں نہیں ہے کہ ایسے طریقے سے قصاص لے کہ جس میں اس کی سلامتی یقینی ہو. تو صاحبین فرماتے ہیں لہذا اس پر زمان نہیں. یہ مانا ہے لما فیہ من سد باب القصاص, اس لیے کیونکہ اس کے اندر تو قصاص کا دروازہ ہی بند کرنا ہے, پھر تو کوئی کسی سے قصاص لے ہی نہیں سکے گا بھائی اگر آپ قید لگا دیں گے. بات سمجھ میں آ رہی ہے. والاحتراز عن السرایت لیس فی وسعہ, اور بچنا اس سرایت سے یعنی اس زخم کے جان لیوا ہونے سے بچنا, لیس فی وسعہ, یہ تو اس شخص کی قدرت میں نہیں ہے, یہ تو اس کے اختیار میں نہیں. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ نہیں, اس میں دیت نفس آئے گی بھائی, دیت نفس آئے. اور صاحبین کا اشکال واقعی قوی ہے کہ اگر اس کو وصف سلامتی کے ساتھ مقید کر دیں, پھر تو کوئی کسی سے قصاص اعضا میں لے ہی نہیں سکے گا بھائی, کیونکہ ہر عضو کاٹتے وقت کس چیز کا خطرہ ہے, جان کا خطرہ ہے, خصوصاً ہاتھ کاٹا بھائی اور یا پاؤں کاٹ رہا ہے تو پھر تو جان جانے کا خطرہ ہے. امام صاحب کی طرف سے جواب یہ ہے بھائی, امام صاحب کی طرف سے جواب یہ کہ بھائی دیکھیے, یہ جو قصاص ہے نا, قصاص یہ کوئی واجب اور لازم نہیں ہے, یہ اس شخص پر شریعت نے کوئی لازم نہیں کیا کہ وہ قصاص لے. توجہ ہے, جس شخص کا حق ہے قصاص لینا, اس پر شریعت نے لازم نہیں کیا کہ تم ہر حال میں تمہیں قصاص لینا پڑے گا, یہ شریعت نے لازم نہیں کیا, یہ تو شریعت نے اس کو اختیار دیا ہے. تم قصاص لینا چاہو قصاص لے لو, تم معاف کرنا چاہو معاف کر دو, تم مال لینا چاہو مال لے لو, صلح کر لو جس طرح تمہیں بہتر لگے بھائی. تو شریعت نے اس کو اختیار دے دیا, تو گویا قصاص لینا اس کے لیے مباح ہوا. کیا ہوا؟ مباح ہو گیا, جائز ہو گیا, کہ چونکہ اس کا بھی عضو اس نے ضائع کیا تھا, لہٰذا اس کے لیے جائز ہے, مباح ہے کہ وہ بھی کیا کرے, اس کا عضو اسی طرح تلف کرے, اس کو کاٹ دے, الگ کر دے. بات سمجھ میں آ رہی ہے. بلکہ شریعت نے تو اس کو ترغیب دی ہے کہ معاف کرو, شریعت نے اس پر قصاص کو واجب نہیں کیا, بلکہ شریعت نے تو کس چیز کی ترغیب دی ہے کہ معاف کر دو, اللہ بہت عظیم اجر نصیب فرمائیں گے آپ کو بھائی, معاف کرنے والے اللہ کو پسند ہیں بھائی. تو شریعت نے اس پر اس قصاص کو لازم نہیں کیا, بلکہ شریعت نے تو اس کو معاف کرنے کی ترغیب دی ہے, لہذا قصاص کس کے درجے میں ہو گیا؟ ایک مباح فعل کے. کس کے؟ ویسے تو کسی کا ہاتھ کاٹنا جائز نہیں, لیکن اب اس کے لیے جائز ہو گیا, اس مجرم کا بھی ہاتھ کاٹ دے کیونکہ اس نے اس کا ہاتھ کاٹا تھا. بات سمجھ میں آ گئی. تو یہ اس کے لیے مباح فعل جیسا ہوا قصاص, اور مباح فعل کی اجازت شریعت کی طرف سے وہ اسی وقت ہوتی ہے جب وہ سلامتی کے ساتھ مقید ہو. کس کے ساتھ؟ جیسے دیکھو شکار کھیلنا, شریعت نے آپ کو اختیار دیا ہے, اس اجازت دی ہے, مباح ہے, آپ شکار کھیلنا چاہیں شکار کر سکتے ہیں, آپ جا سکتے ہیں بھائی,
لیکن اس میں اس کو مقید کیا کہ کس طریقے سے شکار ہو، کسی کو نقصان نہ ہو. چنانچہ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں شکار کھیلتے ہوئے اگر بے احتیاطی ہوئی، کسی دوسرے کو تیر جا لگا، تو وہاں زمان وغیرہ آتا ہے. بھائی پڑھا ہے یا نہیں آپ نے؟ تو معلوم ہوا جب مباح فعل ہو تو مباح فعل کے اندر ضروری ہے کہ کسی کو نقصان نہ پہنچے، وہ سلامتی کے ساتھ مقید ہو. تو لہذا یہاں پر قصاص بھی کیا ہے؟ ایک مباح فعل ہوا، اور مباح فعل میں ضروری ہے کہ وہ وصف سلامتی کے ساتھ مقید ہو، اور چونکہ یہاں تو مجرم کی جان چلی گئی لہذا اب اس کو نفس کی دیت دینا پڑے گی. آگے دیکھیے بھائی، وَأَرْشَلْ يَدِ مِنْ قَطْعِ يَدِ مَنْ لَهُ عَلَيْهِ قَوَدُ نَفْسٍ فَعَفَا عَنْهُ. صورت مسئلہ یہ کہ ایک شخص نے دوسرے شخص کو قتل کر دیا، تو اب وہ جو مقتول ہے اس کے ولی کے لیے قصاص لینا اس کا حق بن گیا. ولی مقتول کا حق کیا بن گیا؟ کہ وہ قصاص لے، اور قصاص میں اس مجرم کو بھی قتل کر دے. اس مقتول کے ولی نے مجرم کو قتل کرنے کے بجائے اس کا ہاتھ کاٹ دیا اور پھر اس کو باقی معاف کر دیا. ہاتھ کاٹا اور معاف کر. وہ اس کا حق کیا تھا؟ قصاص فی نفس. اور اس نے وصول کیا کیا؟ قطعی ید، یعنی قصاص فی الید اس نے وصول کر لیا، اور باقی کو اس نے معاف پھر کر دیا بعد میں کہ چلو باقی جرم تمہیں معاف کر دیا، میں تمہاری جان نہیں لیتا. تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ اس ولی مقتول کا حق تو قصاص فی نفس تھا، قصاص فی الید تو اس کا حق ہی نہیں تھا، اور اس نے وہ چیز وصول کی جو اس کا حق نہیں تھا، لہذا اس پر ید کی دیت آئے گی. اس پر ید کی یعنی ہاتھ کی دیت آ جائے گی، 50 اونٹ اس کو دینے پڑیں گے. بات سمجھ میں آئی؟ یہ کون فرماتے ہیں؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ اس پر کچھ بھی نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کا حق تھا مجرم کی جان لے لے، قصاص کے اندر اس کو قتل کر دے تو اس کی جان، تو اس کا حق تھا کہ مجرم کو قتل کر دے، اور مجرم جب قتل ہوتا تو قتل میں اس کا سارے اعضاء ختم ہو جاتے، اس کا ہاتھ بھی ختم ہو جاتا. تو گویا دوسرے لفظوں میں اس کو اختیار تھا اس کے ہاتھ کو بھی تلف کرنے کا. پورے جب پورے نفس کو تلف کرے گا تو اسی کے اندر ہاتھ کا تلف بھی آ گیا. تو جب اس کو پورے نفس کو تلف کرنے اور ہلاک کرنے کا اختیار تھا تو ہاتھ کے تلف کرنے کا بھی اس میں اختیار تھا. تو اس نے کچھ حق اپنا وصول کر لیا اور باقی معاف کر دیا. یہ اسی طرح ہو گیا، گویا اس نے اپنا کچھ حق وصول کر لیا اور کچھ حق معاف کر دیا، لہذا اس پر کچھ بھی نہیں آئے گا. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ نہیں، اس کا حق تو تھا نفس میں اور اس نے وصول تو ید کر لیا، لہذا اس پر ہاتھ کی دیت آئے گی. بھائی اور اس پر اشکال ہوتا ہے کہ اس نے تو جان بوجھ کر ہاتھ کاٹا ہے، لہذا قصاص آنا چاہیے اور اس ولی مقتول کے ہاتھ کو بھی کاٹنا چاہیے. تو جواب یہ کہ یہاں چونکہ شبہ آ گیا، کیا آ گیا؟ اور شبہ کی وجہ سے قطعی ید میں قصاص نہیں آیا. شبہ کیا آیا؟ شبہ وہی جو صاحبین ذکر کر رہے ہیں. صاحبین نے کیا فرمایا تھا کہ جب وہ اس کے نفس کو تلف کرے گا تو اس میں اس کا ہاتھ بھی تلف ہو جائے گا، تو وہ گویا وہ سارے اجزاء کے ساتھ تلف کرنے کا مالک تھا، اور اس نے کچھ تلف کیے اور باقی تلف نہیں کیے. تو بہرحال شبہ آ گیا اور اس شبہ کی وجہ سے اس پر قصاص نہیں آئے گا. وَأَرْشَ الْيَدِ، عرش میں نے بتلایا تھا بھائی، نفس کے علاوہ باقی اعضاء یا زخموں میں جو بھی دیت آتی ہے، جو بھی مالی زمان آتا ہے، اس کو عرش کہتے ہیں. تو کہتے ہیں وَأَرْشَ الْيَدِ، اور ہاتھ کی دیت واجب ہوگی، ہاتھ کا زمان واجب ہوگا. اس کا عطف ہے پیچھے جو آیا تھا وَزَمِنَ دِيَتَ النَّفْسِ، دیتا نفس کو اٹھائیں اور اس کی جگہ ارشل ید کو رکھیں. وَزَمِنَ أَرْشَلْ يَدِ، اور وہ شخص ضامن ہوگا ہاتھ کی دیت کا. وہ ضامن ہوگا کون؟ من قطع، جس نے کاٹ دیا. ید من لہ علیہ قود نفس، ید من اس شخص کے ہاتھ کو، کہ لہو کہ اس کے لیے، علیہ اس کاٹنے والے پر،
اس کاٹنے والے پر قواد نفس نفس کا قصاص تھا. توجہ ہے؟ پھر ترجمے پہ ذرا بس غور کر لیں. اور ہاتھ کا زمان واجب ہوگا من اس شخص پر قطع یدا کہ جس نے ہاتھ کاٹ دیا. کس کا ہاتھ کاٹا؟ من اس شخص کا, لہو کہ اس کاٹنے والے کے لیے, علیہ اس شخص پر, قواد نفس کیا واجب تھا؟ نفس کا, جس پر نفس کا قصاص واجب تھا اس کے ہاتھ کو کاٹ دیا. فعفا عنہ پھر اس کو وہ نفس کا قواد معاف کر دیا. بات سمجھ میں آ گئی؟ شرح میں وہ پوری تفصیل کر رہے ہیں. اے قطع ولی القتیل, کاٹ دیا مقتول کے ولی نے. قتیل بمانا ہے مقتول, کاٹ دیا مقتول کے ولی نے. ید القاتل, قاتل کے ہاتھ کو. ثم عفا عن القتل, پھر اس نے قتل سے معاف کر دیا. تو زمین دیت الید عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, تو وہ ہاتھ کی دیت کا ضامن ہوگا امام صاحب کے نزدیک. لئنہ استوفا غیر حقہ, اس لیے کیونکہ اس نے اپنے حق کے علاوہ کو وصول کر لیا. اس کا حق تو کیا تھا؟ نفس, اور وصول کیا کر لیا؟ ید. لہذا اس نے اپنے غیر حق کو وصول کیا ہے. لیکن لا یجب القصاص للشبہتی, لیکن قصاص ثابت نہیں ہوگا شبے کی وجہ سے. شبہ کیا؟ کیونکہ وہ پورے نفس کو ہلاک کرنے کا اس کو اختیار تھا, تو نفس کے اندر ہی ہاتھ بھی آ گیا تھا. وعندہما, اور صاحبین کے نزدیک, لا یضمن شیئا, وہ کسی چیز کا ضامن نہیں ہوگا. لأنه استحق اتلاف النفس بجميع اجزائه, اس لیے کیونکہ وہ تو مستحق تھا کہ وہ تلف کرے اس کے نفس کو اس کے سارے اجزاء کے ساتھ. فاتلف البعض, تو اس نے بعض کو یعنی ایک ہاتھ کو تلف کر دیا اور باقیوں کو معاف کر دیا. فاذا عفا, تو جب اس نے معاف کر دیا, فہو عفو عما وراء هذا البعض, تو وہ معاف کرنا ہوا اس بعض کے علاوہ سے. اس کا حق کیا تھا؟ سارے اعضاء کو تلف کرے, تو اس نے ایک کو تلف کر کے اس کے ایک کے علاوہ باقی اعضاء کو معاف, گویا معاف کر دیا. تو یہ معنی ہے فَإِذَا عَفَا, جب اس نے معاف کر دیا قتل کو, فَهُوَ عَفُونَ عَمَّا وَرَاءَ هَذَا الْبَعْزِ, تو وہ معاف کرنا ہے اس بعض کے علاوہ کو, یعنی اس ہاتھ کاٹنے کے علاوہ باقی اعضاء کے اتلاف کو اس نے معاف کر دیا. فَلَا يَزْمَنُ شَيْئًا, لہذا وہ کسی چیز کا ضامن نہیں ہوگا. چلیے بس بھائی, هذا هو المرام, والله اعلم بحقيقة الكلام.